والمرض عطف على ما قبله وهو حالة للبدن يزول بها اعتدال الطبيعة وإنه لا ينافي أهلية الحكم والعبارة أن يكون أهلا لوجوب الحكم وللتعبير عن المقاصد بالعبارة حتى صح نكاحه وطلاقه وصائر ما يتعلق بعبارته ولكنه لما كان سبب الموت وإنه أي والحال أن الموت عز خالص كان المرض من أسباب العز فشرعت العبادات عليه بالقدرة الممكنة. أهليت پر کو پیش آنے والے امور سماوی کا ذکر چل رہا ہے بھائی، آج مرض کے بارے میں بتلا رہے ہیں بھائی. کہتے ہیں والمرض عطف علی ما قبلہ، یہ بھی عطف ہے ما قبل پر، یعنی اسی صغر پر عطف ہے، صغر پر یا ما قبل کے اندر جو آیا والرق، تو ما قبل میں جو والرق اس سے پہلے جو آیا یہ اس پر عطف ہے کیونکہ وہ اس کے قریب ہے قریب، اور یا صغر پر عطف ہے جو اصل ہے بھائی. تو کہتے ہیں عطف علی ما قبلہ، یہ عطف ہے اپنے ما قبل پر. وہو حالۃ للبدن، مصنف نے مرض کی تعریف نہیں کی کیونکہ ہر ایک اس کو جانتا ہے، تو شارح البتہ ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں وہو حالۃ للبدن، یہ بدن کی حالت ہے. یزول بها اعتدال الطبیعتی، جس کی وجہ سے طبیعت کا اعتدال جو ہے وہ زائل ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے بھائی، طبیعت معتدل نہیں رہتی. وَإِنَّهُ لَا يُنَافِي أَهْلِيَّةَ الْحُكْمِ وَالْعِبَارَةِ، اور یہ مرض جو ہے یہ منافی نہیں ہے اہلیت حکم اور اہلیت عبارت کے، منافی یہ نہیں ہے بھائی، یعنی اس سے اہلیت حکم بھی ختم نہیں ہوتی اور اہلیت عبارت بھی، یعنی اس پر وجوب حکم بھی آتا ہے، وجوب حکم کی بھی وہ اہلیت رکھتا ہے جو مریض ہے، اور اس کی عبارت بھی صحیح ہے معتبر ہے. اَيَّكُونُ أَهْلًا لِوُجُوبِ الْحُكْمِ وَلِلْتَعْبِيرِ عَنِ الْمَقَاصِدِ، یعنی کہ وہ اہل ہے حکم کے واجب ہونے کا. وَلِلْتَعْبِيرِ عَنِ الْمَقَاصِدِ، اور وہ اہل ہے مقاصد سے تعبیر کرنے کا. بِالْعِبَارَتِ، کس کے ساتھ؟ کہ وہ اپنے مقاصد کو بیان کر سکتا ہے عبارت کے ساتھ. حَتَّى صَحَّ نِكَاحُهُ، یہاں تک کہ اس مریض کا نکاح صحیح ہے، وہ نکاح کرے تو نکاح صحیح ہے. وَطَلَاقُهُ، اور اس کی طلاق بھی صحیح ہے اگر وہ دے. دیکھو اس کی عبارت معتبر ہے بھائی، سمجھ میں آئی بات بھائی، جو زبان سے کہہ رہا ہے جو تصرف کر رہا ہے وہ درست ہیں. وَسَائِرُ مَا يَتَعَلَّقُ بِعِبَارَتِهِ، اور اسی طرح صحیح ہیں وہ چیزیں جن، وہ تمام چیزیں جن کا تعلق اس مریض کے عبارت سے ہے، یعنی اس کے کلام سے ہے. وَلَكِنَّهُ لَمَّا كَانَ سَبَبَ الْمَوْتِ، لیکن یہ مرض جو ہے یہ موت کا سبب ہے. وَإِنَّهُ اَيْ وَالْحَالُ أَنَّ الْمَوْتَ، شارح نے والحال کا لفظ نکال کر بتلایا کہ یہ جو متن میں آ رہا ہے نا وَإِنَّهُ، آگے ہے عِجْزٌ خَالِصٌ، یہ کیا بن رہا ہے؟ حال بن رہا ہے ما قبل سے بھائی، اور آگے وَإِنَّهُ، ہا ضمیر کا مرجع بھی بتلایا شرح میں، یہ ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ موت کو راجع ہے. اَنَّ الْمَوْتَ بھائی، وَإِنَّهُ وَالْحَالُ أَنَّ الْمَوْتَ عِجْزٌ خَالِصٌ، اور حال یہ ہے کہ موت جو ہے خالص عجز ہے. تو کیا بتلا رہے ہیں متن میں کہ لیکن یہ مرض جب یہ موت کا سبب ہے، اور موت تو عجز خالص ہے، موت کیا ہے؟ عجز، یعنی خالص عجز، اس میں انسان عاجز آ جاتا ہے ہر چیز سے. تو کان المرض من اسباب العجز، تو مرض کس میں سے ہوا؟ عجز کے اسباب میں سے ہوا. جب موت کا سبب ہے، موت عجز ہے، تو یہ جس کے اسباب میں سے. فشرعت العبادات علیہ بالقدرت الممکنہ، تو مشروع ہوں گی عبادات اس مریض پر قدرت ممکنہ کے ساتھ. آپ پڑھ چکے ہیں قدرت دو قسم پر، ایک قدرت ممکنہ، ایک قدرت میسرہ.
قدرت ممکنہ ادنا درجے کی قوت اور قدرت میسرہ جس میں سہولت ہوتی ہے بھائی. تو اس پر جو عبادات مشروع ہوں گی کس طریقے پر ہوں گی؟ قدرت ممکنہ کے ساتھ ہوں گی، یعنی جس طرح وہ قرض ادا کر سکے. فَيُصَلِّ قَاعِدًا إِن لَّمْ يَقْدِرْ عَلَى الْقِيَامِ، بس وہ بیٹھ کر نماز پڑھے گا اگر وہ کھڑے ہونے پر قادر نہیں ہے. وَمُسْتَلْقِيًا، اور لیٹ کر، چت لیٹ کر نماز پڑھے گا. استلقاء کہتے ہیں چت لیٹنا، جس طرح انسان لیٹتا ہے بھائی کمر زمین پر رکھ کر سیدھا لیٹتا ہے، اس طرح نماز ادا کرے گا اگر یہ بیٹھنے پر بھی نہیں قادر. اگر بیٹھنے پر قادر ہے، کھڑا نہیں ہو سکتا تو بیٹھ کر نماز پڑھے، اگر بیٹھنے پر بھی قادر نہیں ہے تو سیدھا لیٹ کر، چت لیٹ کر نماز پڑھے گا. یہ معنی ہے وہ مستلقیاً، اور چت لیٹ کر. ان لم یقدر علی القعود، اگر وہ قادر نہیں ہے بیٹھنے پر. ولما کان الموت علت الخلافت، علت الخلافتی، اور جب موت جو ہے وہ خلافت کی علت ہے. موت کیا ہے؟ خلافت کی علت ہے. بھائی جب انسان مرتا ہے تو اس کے وارث اور اس کے جو قرض خواہ ہیں وہ اس کے نائب بن جاتے ہیں، اس کے مال کے اندر وہ مال کن کی طرف منتقل ہو گیا؟ وارثوں اور قرض خواہوں کی طرف. تو دیکھو وہ نائب بن گئے، اور کس وجہ سے بنے؟ موت کی وجہ سے. تو موت علت ہوئی کس چیز کی؟ خلافت کی. ولما کان الموت علت الخلافتی، اور جب موت جو ہے وہ خلافت کی علت ہے. ای خلافت الوارث والغرماء فی مالہ، یعنی وارث اور قرض خواہوں کی خلافت کی اسی مالی ہی، اس مریض کے یا اس مرنے والے کے مال میں. کان المرض من اسباب تعلق حق الوارث والغریم بمالہ، تو مرض جو ہے وہ ان اسباب میں سے ہے کہ اس مریض کے مال کے ساتھ، ترجمہ آخر سے کر رہا ہوں، کہ مریض کے مال کے ساتھ قرض خواہوں اور وارثوں کے حق کا تعلق ہو جاتا ہے. یہ ان اسباب میں، یہ یوں کریں ترجمہ بھائی، اس مریض کے مال کے ساتھ قرض خواہوں اور وارثوں کے کا حق متعلق ہونے کے اسباب میں سے ہے مرض. بھائی مرض کی وجہ سے کیا ہوگا؟ مریض کے مال کے ساتھ وارثوں اور قرض خواہوں کا حق متعلق ہو جائے گا. بھائی بھائی دیکھیے وجہ ابھی بیان کر رہے ہیں، ساری متن میں ذکر کرتے چلے آ رہے ہیں کہ موت مرض سبب ہے کس چیز کا؟ موت کا. اور موت علت ہے کس چیز کی؟ خلافت کی. تو مرض سبب ہوا موت کا، اور موت علت ہوئی خلافت کی. تو مرض کیا ہوا؟ سبب ہوا. مرض کیا ہوا؟ کس چیز کا سبب ہوا؟ خلافت کا سبب ہوا، یعنی ان قرض خواہوں اور وارثوں کا حق اس کے مال کے ساتھ متعلق ہو جائے گا مرض میں، یعنی مرض الموت. کون سا مرض مراد ہے؟ مرض الموت، جس میں انسان کا انتقال ہو، وہ بستر سے لگ جائے، اٹھ ہی نہ سکے، پتہ چل جائے کہ اب اس کا بچنا مشکل ہے، بھائی وہ مرض الموت ہے. تو کہتے ہیں کان المرض من اسباب تعلق حق الوارث والغریم بماله، تو مرض جو ہے وہ مریض کے مال کے ساتھ قرض خواہوں اور وارث کے حق کے تعلق کے اسباب میں سے ہے. فیکون من اسباب الحجر، تو یہ مرض بھی پابندی کے اسباب میں سے ہوگا. حجر کس کو کہتے ہیں؟ پابندی کو. بھائی جیسے غلام پر پابندی ہوتی ہے، وہ تصرفات نہیں کر سکتا، اسی طرح مرض الموت کے اندر بھی وارثوں اور قرض خواہوں کا حق متعلق ہو گیا مال کے ساتھ، تو اب انسان پر کچھ پابندیاں آ جاتی ہیں. بھائی کچھ پابندیاں آ جاتی ہیں، ایک تو یہ کہ اگر اس کا سارا مال قرض میں ڈوبا ہوا ہے تو پھر اس صورت میں وہ کسی کے لیے تبرع نہیں کر سکتا. بھائی کسی کے لیے وصیت کرنا صحیح نہیں. بھائی اس طرح اور پابندیاں آتی ہیں جو ذکر آ رہا ہے. بھائی تو کہتے ہیں فیکون من اسباب الحجر، تو یہ مرض بھی جو ہے پابندی کے اسباب میں سے ہے. بقدر ما يتعلق به صيانة الحق، اتنی مقدار سے جس کے ساتھ حق کی حفاظت کا تعلق ہو. پابندی آئے گی بھائی، لیکن اتنی مقدار میں پابندی آئے گی جس سے دوسروں کے حق کی حفاظت ہو. بھائی سارے مال میں نہیں، مثلا اگر زیادہ مال ہے اس کے پاس، قرضے تھوڑے سے ہیں، معمولی سے ہیں، وہ بھی ادا ہو جائیں گے، اور مال زیادہ ہے
تو وارثوں کو دو ثلث دے کر ایک ثلث اس کا جو بچتا ہے تو اتنے کے دو ثلث کے اندر تو وارثوں کا حق ہوا، کچھ کرفاہوں کا حق ہوا، اور باقی مال کے اندر اس پر پابندی نہیں ہوگی۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جتنی اتنی مقدار میں پابندی آئے گی جس سے دوسروں کے حق کی حفاظت ہو جائے، وہ محفوظ ہو جائیں، یہ معنی ہے بقدر ما يتعلق به صيانة الحق، اتنی مقدار میں جس کے ساتھ تعلق ہو ان کے حق کی حفاظت کا۔ اے حق الغریم والوارث، بتایا الحق کے اندر الف لام عوض ہے مضاف الیہ سے، بھائی اے حق الغریم والوارث یعنی قرضہ اور وارث کا حق جو ہے ان کی حفاظت سے جتنی مقدار کا تعلق ہو۔ ويكون المريض محجورا من قدر الدين الذي هو حق الغریم، اور مریض جو ہے وہ محجور ہوگا، اس پر پابندی ہوگی من قدر الدین الذی، اتنی دین کی مقدار جو ہوا حق الغریم جو کہ قرضہ کا حق ہے۔ ومن الثلثین الذی ہوا حق الوارث، اور اتنے ثلثین کے اندر وہ محجور ہوگا جو کہ وارث کا حق ہے، دو ثلث کے اندر دو تہائی کے اندر جو وارث کا حق ہے اس میں اس پر وہ پابند ہوگا۔ ولیکن لا مطلقاً، لیکن مطلقاً نہیں، مرض الموت کی بات چل رہی ہے، مرض کے اندر مطلقاً اس پر پابندی نہیں ہوگی، بل اذا اتصل بالموت، جب وہ مرض کس کے ساتھ مل جائے، موت کے ساتھ، اگر اس میں مرض میں موت بھی آ گئی پھر یہ پابندیوں کا اعتبار ہوگا، اگر وہ ٹھیک ہو گیا تو پھر کوئی پابندی نہیں۔ بھائی جو کچھ اس نے کیا صحیح ہے، بھائی چاہے سارا مال ہی کسی کو دے دیا وہ بھی صحیح ہے۔ بھائی تو کہتے ہیں بل عزت تصلا بالموت، مگر جب اس مرض کے ساتھ موت مل جائے، وہ یموت من ذلک المرض، اور وہ شخص مر جائے اس مرض سے، فحین اذن یظہر کونہ محجورا، تو اس وقت اس کا محجور ہونا ظاہر ہوگا۔ ولکن یکون مستندا الی اولہ، لیکن یہ جو حجر ہے پابندی ہے اس کی نسبت کی جائے گی الی اولہ، الی اول المرض، کس کی طرف؟ مرض کے اول کی طرف، جب سے مرض شروع ہوا پابندی کا پتہ تو چلے گا موت کے وقت، جب یہ مر جائے گا پتہ لگا اس مرض میں اس پر پابندی تھی، اب اس مرض کے تو موت کے وقت پتہ چلا، لیکن نسبت کب کی جائے گی، یہ پابندی کب سے ہے؟ جب سے یہ مرض شروع ہوا، وہ وقت تو پیچھے گزر چکا، لیکن اس وقت سے پابندی کو شمار کیا جائے گا، اور جو جو اس نے تصرفات کیے ہوں گے ان پر نظر کی جائے گی۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں لیکن وہ جو ہے پابندی وہ اس کی نسبت ہوگی الی اولہ، الی اول المرض، امرض کی اول ابتدا کی طرف۔ ایقال عند الموت انه محجور عن التصرف من اول المرض، یعنی کہا جائے گا اس کی موت کے وقت یہ شخص مریض جو ہے محجور تھا تصرف سے، تصرف سے محجور تھا، اس پر پابندی تھی من اول المرض، مرض کی ابتدا سے ہی۔ حتی لا یؤثر المرض، یہاں تک کہ اثر، یہاں تک کہ مرض مؤثر نہیں ہوگا، آگے متن میں آ رہا ہے، فیما لا يتعلق به حق غریم ووارثین، اتنی مقدار کے اندر جس کے ساتھ غریم یعنی قرضہ اور وارث کا حق متعلق نہ ہو۔ بتلایا بھائی ابھی وہی بات میں نے جو بتلا دی کہ اتنی مقدار کے اندر پابندی آئے گی جن سے وارثوں کا اور قرضاہوں کا حق متعلق ہے، باقی مقدار کے اندر پابندی نہیں آئے گی۔ یہی بات کر رہے ہیں، حتی لا یؤثر المرض، یہاں تک کہ مرض مؤثر نہیں ہوگا، فیما اس مقدار کے اندر، لا یتعلق به حق غریم و وارثین، جس کے ساتھ غریم اور وارث کا حق متعلق نہ ہو۔ بھائی تو کہتے ہیں حتی لا یؤثر المرض، و یہاں تک کہ مرض مؤثر نہیں ہوگا، متعلق بقولہ، یا متعلق ہے مصنف کے قول، بقدر ما یتعلق به صیانۃ الحق، کہ اس یہ پابندی، یہ اوپر کیا آیا تھا کہ مرض پابندی کے اسباب میں سے ہے، اتنی مقدار میں جتنی مقدار سے ان کے حق کی حفاظت ہو سکے، تو یہ اسی سے متعلق ہے۔ انما یؤثر المرض فیما تعلق به حق الغیر، یعنی مرض مؤثر ہوگا اتنی مقدار میں جس کے ساتھ غیر کا حق متعلق ہے، ولا یؤثر فیما لا یتعلق به حق غریم و وارثین، اور یہ مرض جو ہے مؤثر نہیں ہوگا اتنی مقدار کے اندر جس کا تعلق غریم اور وارث کے حق کے ساتھ نہ ہو، کنکاح بمہر المثلی،
جیسے نکاح کرنا مہر مثل کے ساتھ، مرض الموت میں اس نے نکاح کیا تھا ایک، اور نکاح کس کے پر کیا تھا؟ مہر مثل، جتنا مہر ہونا چاہیے تھا اسی پر کیا، کوئی زائد مہر نہیں۔ تو اس صورت میں یاد رکھیے یہ نکاح صحیح ہے، یہ نکاح کیا ہے؟ صحیح ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں فَإِنَّهُ، کیونکہ فَإِنَّهُ مِنَ الْحَوَائِجِ الْأَصْلِيَّةِ، کیونکہ یہ انسان کی ضروریات اصلیہ میں سے ہے، بقائے نسل کے لیے کس چیز کی ضرورت؟ اسے نکاح کی ضرورت، یہ اس کی ضروریات اصلیہ میں سے ہے۔ وَحَقُّهُمْ يَتَعَلَّقُ فِيمَا يَفْضُلُ مِنْهَا، اور ان قرضاؤں اور وارثوں کا حق تو متعلق ہوتا ہے اس مقدار کے اندر، يَفْضُلُ مِنْهَا، جو حوائج اصلیہ سے زائد ہوں۔ بھائی حوائج اصلیہ جو ہیں، جو انسان مال میں کسا، اولاً اس کی اپنی ضروریات پوری حوائج اصلیہ ہوں گی، اس کے بعد زائد مقدار کے اندر قرضاؤں کا اور وارثوں کا حق ہوتا ہے۔ اور تو نکاح کس میں سے ہے؟ حوائج اصلیہ میں سے، اصلی حاجتوں میں سے ہے، لہذا اس نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اس سلسلے میں اس پر پابندی نہیں ہوگی بھائی۔ تو کہتے ہیں وَحَقُّهُمْ يَتَعَلَّقُ فِيمَا يَفْضُلُ مِنْهَا، اور ان کا حق جو ہے غریم اور وارثوں کا حق جو ہے وہ تو متعلق ہے اس مقدار کے اندر جو حوائج اصلیہ سے زائد ہو۔ فَيَصِحُّ فِي الْحَالِ كُلُّ تَصَرُّفٍ يَحْتَمِلُ الْفَسْقَ، پس صحیح ہے فی الحال بھائی، اسی وقت بھائی، ہمارا حالت مرض میں ہی، كُلُّ تَصَرُّفٍ، ہر وہ تصرف يَحْتَمِلُ الْفَسْقَ، جو فسخ کا احتمال رکھتا ہے، کل ہبتی والمحاباتی، جیسے کہ ہبا ہے، کسی کو کوئی چیز تحفہ اور ہدیہ دینا، یہ بھی صحیح ہے کیونکہ اس کے بعد میں فسخ کیا جا سکتا ہے۔ بتلایا نا اس نے جتنی مقدار، جس میں وہ مقدار جس کے جس میں جس سے وارثوں کی اور قرضاؤں کا حق متعلق ہو اتنی مقدار میں اس پر پابندی ہوگی، جب اس پر پابندی ہے تو آگے بتلا رہے ہیں پس فی الحال مرض کے اندر ہر وہ عقد، ہر وہ تصرف صحیح ہے جو بعد میں فسخ کا احتمال رکھتا ہے، جسے بعد میں فسخ کیا جا سکتا ہے، جیسے ہبا ہے اور محابات ہے، ان کو بعد میں کیا کیا جا سکتا ہے؟ فسخ کیا جا سکتا ہے، لہذا فی الحال یہ صحیح ہوں گے، بعد میں اگر ضرورت پیش آئی تو ان کو کیا کیا جا سکتا ہے؟ فسخ کیا جا سکتا ہے۔ والمحابات، محابات کہتے ہیں بیع وغیرہ میں نرمی کرنا بھائی، کیا کرنا؟ نرمی کرنا، نرمی کرنا، سہولت دینا۔ مثلا بھائی ایک چیز دوسرے کو بیچنے لگا، چیز تھی 10,000 کی، اس نے کہا چلو بھائی میں آپ کو 6,000 میں دے دیتا ہوں، تو دیکھو نرمی کر دی۔ یا کسی سے کوئی چیز خریدنے لگا اور وہ چیز تھی 5,000 کی، اس نے کہا چلو میں نے تم سے 8,000 یا 10,000 میں خرید لی، تو دیکھو نرمی کی بھائی۔ تو یہ ہے محابات بھائی، تو یہ بھی وہ کر سکتا ہے حالت مرض میں، اگرچہ اس میں زائد پیسے جا رہے ہیں، یا لیکن اس کو بعد میں کیا کیا جا سکتا ہے؟ فسخ کیا جا سکتا ہے۔ کہتے ہیں محابات کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وَهُوَ الْبَيْعُ بِأَقَلَّ مِنَ الْقِيمَةِ، وہ بیع کرنا ہے قیمت سے کم میں، اذ الموت مشکوک فی الحال، اسی کیونکہ موت فی الحال مشکوک ہے، ابھی تو یقینی بات نہیں کہ یہ مرتا ہے اس مرض میں یا نہیں، اس لیے جائز ہیں۔ وَلَيْسَ فِي صِحَّةِ هَذَا التَّصَرُّفِ فِي الْحَالِ ضَرَرٌ بِأَحَدٍ، اور اس تصرف کے صحیح ہونے میں فی الحال کوئی ضرر نہیں ہے کسی ایک کو بھی۔ فَيَنْبَغِي أَنْ يَصِحَّ حِينَئِذٍ، پس مناسب یہ کہ اس وقت پھر یہ صحیح ہوں۔ ثُمَّ يُنْقَضُ إِنِ احْتِيجَ إِلَيْهِ، پھر ان کو توڑ دیا جائے اگر اس کی طرف ضرورت پیش آئے۔ إِلَى النَّقْضِ، کس کی طرف ضرورت اگر پیش آئے؟ توڑنے کی طرف اگر ضرورت پیش آئے تو پھر ان کو توڑ دیا جائے گا۔ عِنْدَ تَحَقُّقِ الْحَاجَةِ، جب حاجت پائی جائے۔ وَمَا لَا يَحْتَمِلُ الْفَسْقَ، اور وہ چیزیں جو فسخ کا احتمال نہیں رکھتی، جو علاق المعلق بالموتی، تو ان کو اسی طرح کر دیا جائے گا جیسے وہ چیزیں ہیں جو معلق بالموت ہیں، جو موت کے ساتھ مال بھائی، جو تصرفات حالت مرض میں کر رہا ہے انسان، یاد رکھیے اگر وہ فسخ کا احتمال رکھتی ہیں پھر تو ٹھیک ہیں، فی الحال کسی کا نقصان نہیں تو فی الحال یہ ٹھیک ہیں، بعد میں ضرورت پڑی تو فسخ کیا جا سکتا ہے۔ اور جو چیزیں فسخ کا احتمال نہیں رکھتی، جیسے اعتاق ہے، غلام کو آزاد کرنا، یہ تو فسخ کا احتمال نہیں رکھتا، تو یہ اسی طرح ہوگا جس طرح وہ چیزیں جو موت سے معلق تھیں۔ کس کی طرح ہو جائے گا یہ اعتاق؟
وہ چیزیں جو موت کے ساتھ معلق تھیں انہی کا حکم ہوگا اس کا بھی. بھئی کیا چیز موت کے ساتھ معلق ہے؟ کہتے ہیں وہ المدبر، وہ مدبر ہے، مدبر کی آزادی معلق ہے موت کے ساتھ. یہ شخص مرے گا تو مدبر آزاد ہوگا، تو اعتاق بھی اسی کی طرح ہوا. اسی کی طرح ہوا کیا معنی؟ اس نے غلام آزاد کیا مرض الموت میں، تو یہ مدبر کی طرح ہے. کیا معنی؟ کہتے ہیں فی الحال یہ غلام ہی شمار ہوگا. فی الحال کیا شمار ہوگا؟ غلام. جیسے مدبر موت تک غلام ہی ہے، موت کے بعد آزاد شمار ہوگا، یہ بھی کیا شمار ہوگا؟ غلام شمار ہوگا، اور موت کے بعد جا کر یہ آزاد ہو جائے گا. اور آزاد ہونے کے بعد پھر دیکھا جائے گا کہ اس کے آزاد، یہ غلام تو بڑا مہنگا ہے، اس کی قیمت زیادہ ہے، تو کیا اب باقی مال سے قرضاہوں کی اور قرضاہوں کی ادائیگی، ان کے قرض کی ادائیگی ہو سکتی ہے؟ وارثوں کو دو ثلث باقی مال بن جاتا ہے، وہ مل جاتا ہے. اگر ایسا ہوتا ہے تو ٹھیک، اگر ایسا نہیں ہوتا بھائی، قرضاہوں کا قرض پھر بھی بچ جاتا ہے، باقی مال سے پورا ادا نہیں ہوتا، تو پھر جتنا بچ جائے گا اس کے اندر یہ کیا کرے گا؟ یہ معتق جو ہے یہ ان میں کما کر لا کر دے، کما کر لائے گا اور ادائیگی کرے گا بھائی، کما کر لائے گا. اور اسی طرح وہ جو وارثوں کا حق دو ثلث بنتا ہے بھائی، قرض آپ جانتے ہیں بھائی ترتیب کیا ہے، کوئی شخص انتقال ہو جائے سب سے پہلے اس کے کفن دفن کا بندوبست کیا جاتا ہے اس کے مال میں سے، اس کے بعد قرض خواہوں کے قرض ادا کیے جاتے ہیں، چاہے سارا مال کیوں نہ ختم ہو جائے. قرضے جب سارے ادا ہو جائیں تو باقی مال جو بچ جائے اس کے ثلث کے اندر اس کی وصیت نافذ کی جاتی ہے، اگر اس نے کوئی وصیت کی ہے، اور دو ثلث وارثوں کا حق ہے بھائی، دو ثلث. تو لہذا یہاں بھی اسی طرح ہوگا، اگر اس نے غلام آزاد کیا اور غلام جو ہے اس کے علاوہ بھی اتنا مال ہے کہ ساروں کے قرضے بھی ادا ہو جاتے ہیں، اور باقی مال غلام کے ساتھ ملائیں تو غلام ثلث سے کم ہے، غلام ثلث سے کم یا ثلث کے برابر ہے، تو دو ثلث کس کے لیے بچ رہے ہیں؟ وارثوں کے لیے. تو اس صورت میں تو غلام کو سعی کی ضرورت نہیں، کما کر لانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ ثلث میں سے نکل آیا، اور ثلث کے اندر تصرف کرنا وہ مرنے والے کا حق تھا بھائی، وہ اس کا مال اسی کا ہے. تو لہٰذا ہاں اگر باقی مال غلام کے ساتھ ملایا تو غلام کی قیمت ثلث سے بڑھ رہی ہے، تو دو ثلث تو حق ہے کس کا؟ وارثوں کا، تو وارثوں کا حق بھی اس غلام کے اندر جا رہا ہے. تو اس صورت میں جتنا حق جا رہا ہے اتنا وہ کما کر لا کر اسے دینا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معنی ہے وما لا يحتمل الفسق جعل كالمعلق بالموت، اور وہ چیز جو فسق کا احتمال نہیں رکھتی اس کو معلق بالموت کی طرح قرار دیا جائے گا. وهو المدبر، اور وہ کون ہے؟ معلق بالموت مدبر ہے جی. تو وہ چیزیں جو فسق کا احتمال نہیں رکھتی، کل اعتاق، جیسے کہ اعتاق آزاد کرنا ہے، اذا وقع على حق غریم او وارث، جب یہ اعتاق واقع ہو قرضا کے حق پر یا وارث کے حق پر، بان اعتق عبدا من ماله المستغرق بالدین، بائی صورت کے اس مرنے والے نے آزاد کیا تھا ایک ایسا غلام، اس مریض نے آزاد کیا ایک غلام، من ماله اپنے اس مال میں سے، المستغرق بالدین جو ڈوبا ہوا ہے دین کے اندر، یعنی دین نے سارے مال کا احاطہ کیا ہوا ہے، او اعتق عبدا یا آزاد کیا ایسا غلام، قیمته تزید علی الثلث کے اس کی قیمت زائد ہے ثلث پر، فحکم هذا المعتق حکم المدبر، تو اس معتق کا حکم مدبر کا حکم ہے، قبل الموت موت سے پہلے جو مدبر کا حکم تھا وہی اس کا بھی حکم ہے، فیکون عبدا فی جمیع الاحکام المتعلقۃ بالحریۃ، تو پس یہ غلام ہی ہوگا ان تمام احکام کے اندر جو جن کا تعلق آزادی سے ہے، جن کا تعلق ان تمام احکام کے اعتبار سے یہ غلام ہی شمار ہوگا. یہ من الکرامات، یعنی کہ وہ عزتیں جو ولایت وغیرہ اور ذمہ ہے اور چار بیویوں کا حلال ہونا وغیرہ، ان کے اعتبار سے یہ ابھی بھی غلام ہی ہوگا.
وبعد الموت يكون حرا، اور موت کے بعد پھر یہ معتق کیا ہوگا، اب معتق ہوا بھائی. ویسعى في قيمته للغرماء والورثة، اور یہ پھر کوشش کرے گا یعنی کما کر لا کر دے گا اپنی قیمت غرفاہوں کو اور وارثوں کو. واما ان كان في المال وفاء بالدين، اور اگر مال کے اندر جو ہے دین کی وفا ہے یعنی پوری ادائیگی ہو سکتی ہے، وفا کا معنی پورا ہونا کسی چیز کا، وفا بھی دین جس سے پورے دین کی ادا، اتنا مال جس سے پورا دین ادا ہو سکے، تو یہ ہے وفا بھی دین. وفا بھی دین کسے کہیں گے، وہ مال جس سے پورے ادا، تو کہتے ہیں اگر مال جو ہے وہ اتنا ہے کہ اس سے پورے دین کی ادائیگی ہو سکتی ہے، او ہوا یا خروج من الثلث، یا وہ معتق جو ہے نکل آتا ہے کتنے میں سے، ثلث میں سے نکل آتا ہے. فینفذ العتق فی الحال، تو کس صورت میں، فی الحال ہی آزادی نافذ ہو جائے گی، فی الحال ہی وہ آزاد ہو جائے گا. لعدم تعلق حق احد به، بوجہ کسی ایک کا حق بھی اس کے ساتھ متعلق نہ ہونے کے. بخلاف عتاق الراہن حیث ینفذ، بخلاف راہن کے آزاد کرنے کے اس حیثیت سے کہ وہ نافذ ہو جائے گا. یہ ایک اعتراض کا جواب دے رہے ہیں بھائی سوال کا، سوال یہ کہ آپ نے ہمیں بتایا کہ جب قرضاہوں اور وارث کا حق جو ہے وہ غلام سے بھی متعلق ہو رہا ہے، وہ بھی اسی کے اندر آ رہا ہے، تو پھر اس مریض کا اعتاق نافذ نہیں ہوتا جب تک اس کی موت نہ آ جائے بھائی. حالانکہ اس کے مقابلے میں ایک شخص ہے، اس نے کسی سے قرض لیا اور اپنا غلام اس کے پاس رہن رکھوا دیا. آپ دیکھیے یہ جو مرہون غلام ہے اس کے ساتھ بھی مرتہن کا حق وابستہ ہے. یہ غلام اس نے کیوں اپنے پاس بطور رہن کے رکھا، کہ اس کے ذریعے وہ اپنا قرضہ جو اس نے راہن کو دیا تھا اس کو وصول کرے گا. کیا کرے گا؟ وصول کرے گا. اگر وہ ادا کر دیتا ہے ٹھیک ہے، نہیں تو پھر اس غلام کو بیچا جائے گا اور پھر اس کے قرضے کو اس پیسوں سے یہ قرضہ لے لے گا، باقی جو پیسے بچ جائیں گے وہ راہن کے واپس کر دیے جائیں گے. تو یہ مرہون غلام جو ہے اس کے ساتھ اس مرتہن کا حق متعلق ہے، اور جب حق متعلق ہے تو لہذا راہن کے آزاد اعتاق کو نافذ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ابھی آپ نے بتایا وارث اور قرضاہوں کا حق غلام سے متعلق تھا تو وہ آزاد نہیں ہوتا تھا جب تک وہ مریض مر نہ جائے. تو یہاں پر بھی جب مرتہن کا حق غلام اس مرہون کے ساتھ متعلق ہے تو راہن کے آزاد کرنے سے اس کو آزاد نہیں ہونا چاہیے. تو جواب دے رہے ہیں، تو جواب دیں گے کہ بھئی راہن جو ہے وہ اس کے آزاد کرنے سے اس کا مرہون غلام اس لیے آزاد ہو جائے گا کیونکہ مرتہن کا حق غلام کی ذات میں اور اس کے رقبے میں نہیں ہے بلکہ صرف اس کے قبضے میں ہے. کس میں ہے؟ قبضہ اس کا ہے، رقبہ تو ذات تو کس کی ہے؟ ابھی بھی راہن ہی کی ہے، تو لہذا وہ آزاد کر سکتا ہے. جواب سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں بخلاف اعتاق الراہن حیث ینفذ، بخلاف راہن کے آزاد کر دینے کے اس حیثیت سے کہ وہ نافذ ہو جائے گا. جواب سوال مقدر، یہ جواب ہے سوال مقدر کا. وہ اور وہ سوال مقدر یہ کہ انکم قلتم، کہ آپ نے کہا ہے کہ ان الاعتاق لا ینفذ فی الحال، کہ اعتاق فی الحال نافذ نہیں ہوگا. اذا وقع علی حق غریم او وارث، جب وہ اعتاق کس پر واقع ہو، غریم یا وارث کے حق پر. ومع ذلك جوزتم اعتاق الراہنی، اس کے باوجود آپ نے جائز قرار دیا ہے راہن کے اعتاق کو، کہ راہن کا آزاد کرنا. عبدا مرہونا، کس کو؟ عبد مرہون کو، وہ عبد مرہون یتعلق به حق المرتہنی، جس کے ساتھ مرتہن کا حق متعلق ہے. فاجاب، تو جواب دیا مصنف نے، بان اعتاق الراہنی انما ينفذ، کہ راہن کا آزاد کرنا اس وجہ سے اسی لیے نافذ ہوتا ہے. لان حق المرتہنی فی الید دون الرقبتی، اس لیے کیونکہ مرتہن کا حق قبضے کے اندر ہے، دون الرقبتی، نہ کہ اس غلام کی ذات میں ہے. غلام اس کے بعد صرف بطور قبضہ کے ہے، اس کے قبضے میں ہے، اس کی ذات کا وہ مالک نہیں بنا. تو مرتہن کا حق غلام کے قبضے میں ہے نہ کہ رقبہ میں. اس سے رقبتی بقی حق الراہنی،
جبکہ رقبہ جو ہے اس کے اندر راہن کا حق باقی ہے. وصحت الاعتاق تبتنی علیہ, اور اعتاق کا صحیح ہونا اس کی بنیاد اسی پر ہے. یہ جو راہن کا حق باقی ہے رقبہ کے اندر, اس پر کیا ہے؟ اعتاق کی صحیح ہونے کی بنیاد ہے. والحیض والنفاس معطوف علی ما قبلہ, یہ بھی ان امور سماویہ میں سے ہیں جو عارض ہوتے ہیں اہلیت کو. بھئی تو اب مرض کے بعد اب حیض و نفاس کو ذکر کر رہے ہیں, کہتے ہیں معطوف علی ما قبلہ, اس کا عطف ہے جیسے ما قبل پر. ذکرہما بعد المرض, ان دونوں کو یعنی حیض اور نفاس کو مصنف نے مرض کے بعد ذکر کیا. لاتصالہما بہ, اس وجہ سے کہ یہ دونوں بھی اسی مرض کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, یہ بھی اسی کے ساتھ مل متصل ہیں. بھائی کس اعتبار سے؟ کہتے ہیں من حیث کونہما عذرن, اس حیثیت سے کہ یہ دونوں عذر, ان دونوں کے عذر ہونے کی حیثیت سے جس طرح مرض عذر تھا اسی طرح حیض اور نفاس بھی عذر ہیں. وہما لا یعدمان الاہلیتا, اور یہ دونوں معدوم نہیں کرتے اہلیت کو, یعنی اہلیت کو ختم نہیں کرتے. حیض اور نفاس کی وجہ سے عورت کی اہلیت ختم نہیں ہوتی, نہ اہلیت وجوب نہ اہلیت ادا. اہلیت وجوب بھی اس میں باقی رہتی ہے اور اہلیت ادا بھی. تو کہتے ہیں یہ معنی, یہ دونوں ختم نہیں کرتے اہلیت کو. لا اہلیت الوجوب ولا اہلیت الادا, نہ اہلیت وجوب کو اور نہ اہلیت ادا کو. فکان ینبغی ان لا تسقط بهما الصلاۃ والصوم, تو بس مناسب یہ ہے کہ ساقط نہ ہو حیض اور نفاس کی وجہ سے نماز اور روزہ. حیض اور نفاس اہلیت کو ختم کرتے ہیں, یہ اہلیت کو ختم نہ اہلیت وجوب کو اور نہ اہلیت, لہذا کیا ہونا چاہیے؟ جب نہ اہلیت وجوب کو یہ ختم کر رہے ہیں نہ اہلیت ادا کو, تو نماز اور روزہ حیض اور نفاس والی عورت پر ثابت ہونا چاہیے, ساقط نہیں ہونا چاہیے. لیکن نہ طہارت للصلاۃ شرط, لیکن طہارت پاکیزگی جو ہے وہ نماز کے لیے, طہارت یعنی وضو شرط ہے نماز کے لیے. وفی فوت الشرط فوت الادا, اور شرط کے فوت ہونے سے ادا کی بھی فوت ہوگی. شرط کے فوت ہونے میں ادا کا فوت ہونا ہے, بھائی ہونا تو یہ چاہیے جب حیض اور نفاس یہ اہلیت کو ساقط نہیں کرتے تو نماز اور روزہ عورت سے ساقط نہیں ہونے چاہیے. لیکن ان نماز اور روزے میں سے جو نماز ہے اس کے لیے طہارت شرط ہے, وضو اس کے لیے شرط ہے, اور یہاں پر طہارت تو عورت کو حاصل نہیں. جب طہار شرط نہیں تو مشروط بھی نہیں, وہ ادا کر سکتی ہے؟ ادا کر ہی نہیں سکتی کیونکہ وہ طہارت کی حالت میں ہے ہی نہیں اس وقت, تو وہ ادا کی اس میں صلاحیت نہ رہی, ادا نہیں کر سکتی. اور ادا تو حکم تھا وجوب کا, یہ ادا کس کی وجہ سے آئی؟ ادا کیوں لازم ہوئی؟ وجوب کی وجہ سے لازم ہوئی تھی, کیونکہ اس پر واجب تھی ہوئی تھی تو ادا بھی لازم. تو جب یہ ادا نہیں کر سکتی اور ادا تو حکم تھا کس چیز کا؟ وجوب کا, تو لہذا اس پر وجوب بھی نہیں آئے گا. لیکن نہ طہارت للصلاۃ شرط, لیکن طہارت جو ہے وہ نماز کے لیے شرط ہے. وفی فوت الشرط فوت الاداء, اور شرط کے فوت ہونے میں ادا کا بھی فوت ہونا ہے. وہذا مما وافق فیہ القیاس النقل, اور یہ ان چیزوں میں سے ہے کہ جن میں موافق ہو گیا قیاس نقل کے, جس میں قیاس کس کے موافق ہو گیا؟ نقل کے, یعنی نقل یعنی نفس کے جو آئی ہے جو منقول ہے. کیونکہ حدیث میں بھی آیا ہے کہ جو عورت حیض میں ہو وہ نہ نماز پڑھے اور نہ روزہ رکھے, تو اب قیاس بھی اسی کے موافق ہے. قیاس بھی یہی چاہتا ہے کہ نماز اس پر واجب نہیں ہونی چاہیے. کیوں نہیں واجب؟ کیونکہ یہ ادا نہیں کر سکتی, اور جب ادا نہیں کر سکتی تو وجوب کا تو مقصد ہی کیا تھا؟ ادا. تو جب ادا نہیں کر سکتی تو وجوب بھی نہیں آئے گا اس پر. تو یہاں پر دیکھیے قیاس موافق ہوا نقل کے. وقد جعلت الطہارت عنہما شرطا لصحت الصوم, اب روزے کی بات کرنے لگے اور تحقیق قرار دیا گیا ہے طہارت کو. عنہما ان دونوں سے, یعنی حیض اور نفاس, حیض اور نفاس سے پاکی کو شرط قرار دیا گیا ہے. لصحت الصوم کس کے لیے؟
روزے کے صحیح ہونے کے لیے کہ عورت کیا ہو، حیض اور نفاس سے پاک ہو، پھر ہی روزہ صحیح ہوگا. نصفاً کس اعتبار سے؟ باعتبار نص کے، نص آئی ہے اس کے اندر، بخلاف القیاس، بخلاف کس کے؟ قیاس کے. قیاس تو تقاضا کرتا ہے روزہ رکھنا چاہیے، روزہ اس کا صحیح ہونا چاہیے، کیونکہ بے وضو ہونا اور جنابت کی حالت میں ہونا یہ روزے کے منافی نہیں ہے. بے وضو ہونا یا جنابت کی حالت میں ہونا روزے کے منافی نہیں. آپ پڑھ چکے ہیں اصول الشاشی کے اندر کہ روزہ شروع ہوگا فجر صادق کے وقت، اور فجر صادق سے پہلے کا سارا وقت رات ہے، اور رات کے اندر بیوی سے صحبت کو جائز قرار دیا گیا ہے. اب اگر کوئی شخص آخری رات کے آخری وقت میں بیوی سے صحبت کر لے تو جب صبح صادق شروع ہوگی تو کس حالت میں ہوگا؟ جنابت کی حالت میں ہوگا، اور پھر بھی روزہ اس کا صحیح بھائی. تو بالاجماع جنابت روزے کے منافی نہیں. تو لہذا یہاں پر بھی طہارت میں اگر سے وہ طہارت اس عورت کو حاصل نہیں، لیکن پھر بھی اس کا روزہ صحیح ہونا چاہیے. لیکن نص میں کیا گیا؟ روزے سے بھی منع کر دیا گیا. تو یہ نص مطابق قیاس ہوئی یا خلاف القیاس ہوئی؟ یہ نص کیا ہوئے؟ خلاف القیاس ہوئی. اور خلاف القیاس جو حکم ہوتا ہے وہ اپنے مورد پر بند رہتا ہے. کس پر بند رہتا ہے؟ اپنے مورد پر بند رہتا ہے. لہذا اس کو بعد میں قضا کرنا پڑے گی روزوں کی. نماز کا تو وجوب ہی نہیں آیا سرے سے، وہ بعد میں بھی نہیں ہے اس پر، لیکن روزے جو ہیں روزوں کے، روزے نہ رکھے، رمضان آ جائے، عورت حیض یا نفاس کی حالت میں ہو، تو حدیث میں کیا آیا؟ حیض یا نفاس والی نماز اور روزہ نہ رکھے. تو اب نماز تو ہوئی ساقط اور وہ مطابق قیاس ہے، لہذا اس میں قضا بھی نہیں آئے گی بھائی، کیونکہ جو حکم مطابق قیاس ہو وہ متعدی ہوتا ہے. تو جو حکم تھا اصل کا وہی متعدی ہوا کس کی طرف؟ قضا کی طرف بھی. اصل جب واجب نہیں تو قضا بھی واجب نہیں. جبکہ روزہ جو ہے وہ خلاف القیاس ہے، جب روزے کے اندر طہارت کا حکم جب خلاف القیاس ہے تو یہ اپنے اصل مورد پر بند رہے گا. لہذا حیض اور نفاس کی حالت میں وہ جو رمضان کے روزے رکھنا اس وقت تو اس پر واجب نہیں ہے، وہ اس وقت نہیں رکھے گی. ہاں قضا کی طرف یہ حکم متعدی نہیں ہوگا، قضا اس کو کرنا پڑے گی. صورت سمجھ میں آگئی؟ اذ الصوم يتعدى بالحدث، کیونکہ روزہ جو ہے وہ ادا کیا جاتا ہے حدث کے ساتھ، والجنابتی اور جنابت کے ساتھ، فینبغی ان يتعدى بالحیض والنفاس، بس مناسب یہ ہے کہ یہ ادا ہو جائے حیض اور نفاس کے ساتھ بھی، لولا النفس اگر نفس نہ ہو. وقد تقرر من ہا ہنا، اور تحقیق یہ بات ثابت ہو گئی یہاں سے، اللہ تو ادا الصلاۃ والصوم فی حالت الحیض والنفاس، کہ ادا نہیں کی جاتی نماز اور روزہ فی حالت الحیض والنفاس، کس حالت میں؟ حیض اور نفاس کی حالت میں. فَإِذًا لَابُدَّ أَن يُفْرَقَ بَيْنَ قَضَائِهِمَا، پس ضروری ہوا کہ فرق کیا جائے ان دونوں کی قضا میں. وہ ہوا، اور وہ فرق یہ کہ أَنَّ شَرْطَ الطَّهَارَةِ فِيهِ خِلَافُ الْقِيَاسِ، کہ طہارت کی شرط فی ہی ای فی الصوم، کس کے اندر؟ روزے میں خلاف القیاس ہے. فلم یتعدی الی القضاء، لہذا یہ طہارت کی شرط متعدی نہیں ہوگی کس کی طرف؟ قضاء کی طرف. ما انہ لا حرج فی قضاء، باوجود اس کے کہ کوئی حرج نہیں اس کی قضاء میں. بھائی روزے تو سال میں ایک دفعہ آتے ہیں، تو اگر ایک 11 مہینوں کے اندر اس کی قضاء عورت پر آ بھی جائے جو روزے رہ گئے تو اس میں کوئی حرج نہیں. ہاں نماز کی اگر قضا اس پر آئے تو اس میں حرج ہے بھائی، کہ ہر 20 دن کے بعد اگر 10 دن حیض آتا ہے تو ہر 20 دن کے اندر اسے 10 دنوں کی نمازیں قضا کرنا پڑیں گی، اور یہ اس کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا، تو حرج لازم آئے گا. اسی لیے جو عورت ہے اس پر ایام حیض کی نمازوں کی قضا تو نہیں، لیکن حیض اور نفاس والی پر روزوں کی قضا ہے بھائی.
اذ قضاء صوم عشرة ایام فیما بین احد عشر شهرا مما لا یذیقو، اس لیے کیونکہ دس دنوں کے روزوں کی قضاء گیارہ ماہ کے بیچ میں، مما یہ ان چیزوں میں سے ہے، لا یذیقو جو تنگ نہیں کرتی، جو تنگ کرنے والی نہیں ہے، وان فرض اور اگر یہ فرض کر لیا جائے، ان یستوعب النفاس شهر رمضان کاملتن کہ گھیر لے نفاس پورے رمضان کے مہینے کو، فمع انہ نادر لا ینات به احکام الشرع ایضا، تو باوجود اس کے کہ یہ نادر ہے، یہ کیا ہے، نادر ہے کہ نفاس پورے رمضان کے مہینے کو گھیر لے اول سے لے کر آخر، تو کہتے ہیں باوجود اس کے یہ نادر ہے، لا ینات به احکام الشرع ایضا، اس پر احکام شریعت کا دار و مدار نہیں ہے، لا حرج فیہ، اس میں حرج بھی نہیں ہے، اس میں حرج بھی نہیں ہے، اذ قضاء صوم شهر واحد فی احد عشر شهرا مما لا حرج فیہ، اس لیے کیونکہ ایک ماہ کے روزوں کی قضاء گیارہ مہینوں میں، مما یہ ان چیزوں میں سے ہے، لا حرج فیہ، جس میں کوئی حرج نہیں. بھائی بتلا یہ رہے ہیں کہ اگر یہ فرض کر لیا جائے کہ نفاس جو ہے پورے مہینے کو گھیر لے گا، ہوتا تو زیادہ سے زیادہ عموماً یہ ہوگا نا، نفاس یا تو رمضان کے بیچ میں ختم ہو جائے گا یا بیچ میں شروع ہو جائے گا، تو کچھ ہی روزے آئیں گے، پندرہ یا بیس آ جائیں گے، لیکن اگر فرض کر لیں نفاس پورے مہینے کو کیا کر لیتا ہے، گھیر لیتا ہے، تو بھی ایک ماہ کے روزوں کی قضاء گیارہ مہینے کے اندر اس میں کوئی حرج نہیں، نیز اس پر احکام شریعت کا دار و مدار بھی نہیں ہو سکتا اگر نفاس پورے مہینے کو گھیر لے، کیونکہ یہ نادر ہے اور نادر چیزوں پر شریعت کے احکام کا دار و مدار نہیں ہوا کرتا. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ یہ معنی ہے وَإِن فُرِضَ، دوبارہ دیکھیں ترجمہ، وَإِن فُرِضَ اگر یہ فرض کر لیا جائے، اَن يَسْتَوْعِبَ النِّفَاسُ شَهْرَ رَمَضَانَ كَامِلَةً کہ گھیر لے نفاس پورے رمضان کے مہینے کو، فما ان، دو وجہ ذکر کر رہے ہیں، فما انہ نادر لا ینات به احکام الشرع ایضا، تو باوجود اس کے کہ یہ نادر ہے اس پر احکام شریعت کا دار و مدار نہیں، ایک بات تو یہ، نیز دوسری بات، لا حرج فیہ، نیز اس میں حرج بھی نہیں ہے، اذ قضاء صوم شهر واحد فی احد عشر شهرا، اس لیے کیونکہ ایک ماہ کے روزوں کی قضاء گیارہ مہینوں کے اندر، مما یون چیزوں میں سے، لا حرج فیہ، اس میں کوئی حرج نہیں، بخلاف الصلاۃ، بخلاف نماز کے، فإن فی قضاء الصلاۃ عشرۃ ایام فی کل عشرین یوما، کہ قضاء کرنا دس دنوں کی نمازوں کی ہر بیس دن کے اندر، مما یہ ان چیزوں میں سے ہے، یفضی الی الحرج غالباً، جو زیادہ غالباً کس کی طرف پہنچا دے گا، حرج کی طرف، تنگی میں پڑ جائے گی عورت بہت زیادہ بھائی، فلہذا عفا، اسی وجہ سے یہ معاف ہے، والموت عطف علی ما قبلہ، اور موت بھائی یہ عطف ہے ما قبل پر، یہ وہی امور سماویہ میں سے، حیض اور نفاس کے بعد اب کس کو ذکر کر رہے ہیں، موت کو بھائی، کہتے ہیں وہو آخر الامور المعترضہ السماویتی، یہ ان آخری امور معترضہ سماویہ میں سے ہے، وَإِنَّهُ يُنَافِ الْأَهْلِيَّةَ فِي أَحْكَامِ الدُّنْيَا، اور یہ منافی ہے احکام دنیا میں اہلیت کے، احکام دنیا کے اندر اہلیت کے منافی ہے، انسان میں پھر اہلیت نہیں رہتی احکام دنیا کی موت کے بعد، موت کے بعد جو نمازیں تھیں، جو روزے تھے اس کے ذمے، جو حج تھا، سب ساقط ہو گئے، آخرت کی طرف منتقل ہو گئے، اب یہ مکلف نہ رہا، اب یہ مکلف نہ رہا، تو دنیاوی احکام کے میں اہلیت ختم ہو گئی، اب یہ اہل ہی نہ رہا، اب یہ اہل ہی نہ رہا، لہذا اس کی طرف سے کوئی اس کی زکات ادا کرتا ہے، وصیت کی ہے پھر تو ٹھیک ہے، اگر وصیت نہیں کی تو پھر زکات اس کی طرف سے اس کا ولی ادا نہیں کر سکتا، تو کہتے ہیں یہ منافی ہے دنیاوی احکام میں اہلیت کے، مما فیہ تکلیف، ان احکام جن کے اندر تکلیف ہے، یعنی مکلف بنانا ہے، جیسے نماز وغیرہ بھائی، حتی بطلت الزکات وسائر القرب عنہ، یہاں تک کہ زکات باطل ہوگی اور تمام قربت والی چیزیں، وہ چیزیں جو جن کے لیے اللہ کی قربت حاصل کی جاتی ہے، اللہ کا قرب حاصل کیا جاتا ہے، وہ ساری چیزیں اس کے حق میں کیا ہو گئیں، باطل، ساقط ہو گئیں، باطل ہو گئیں،
وَإِنَّمَا خَصَّ الزَّكَاةَ أَوَّلًا دَفْعًا لِوَهْمِ مَنْ يَتَوَهَّمَ أَنَّهَا عِبَادَةٌ مَالِيَّةٌ لَا تَتَعَلَّقُ بِفِعْلِ الْمَيِّتِ فَيُؤَدِّيهَا الْوَلِيُّ. بھائی ماتن نے متن میں زکوٰۃ کا خاص طور پر کیوں ذکر کیا؟ کہتے ہیں زکوٰۃ وَإِنَّمَا خَصَّ الزَّكَاةَ أَوَّلًا، کہتے ہیں خاص کیا زکوٰۃ کو اولن ہی، دفعن لوہم من یتوہم، دور کرنے کے لیے وہم کو، اس شخص کے جو یہ وہم کرتا ہے کہ انہا عبادت مالیت، ان کی زکات تو ایک عبادت مالی ہے، لا تتعلق بفعل المیت، اس کا تعلق میت کے فعل سے نہیں، زکات میں مال مقصود ہے، میت کی ادا مقصود نہیں، تو میت کے فعل کا تعلق نہیں ہے، بلکہ اس میں مقصود کیا چیز ہے؟ مال، اور مال تو اس کی طرف سے پھر ولی ادا کر دے، تو بتلا رہے ہیں نہیں بھائی، بلکہ اسی لیے زکوٰۃ کو خاص طور پر ذکر کیا کہ اس کے اندر بھی زکوٰۃ اللہ نے واجب کی ہے، اور اس کے لیے مقصود کیا ہے؟ اللہ کا قرب ہے، اور لہذا اس کا میت کے فعل یعنی ادا کے ساتھ تعلق ہے، مال کے ساتھ اس کا تعلق نہیں. تو کہتے ہیں کہ جس دور کرنے کے لیے اس شخص کے وہم کو جو یہ وہم کرتا ہے کہ یہ عبادت مالی ہے، لا تتعلق بفعل المیت، اس کا تعلق میت کے فعل سے نہیں ہے، فیؤدیہا الولی کما زعم الشافعی، بس اس کو ادا کر سکتا ہے ولی، جیسے کہ گمان کیا امام شافعی رحمہ اللہ نے، وذلک لانہا عبادت، اور یہ اس وجہ سے، یہ جو انہوں نے کہا نا زکوٰۃ وغیرہ باطل ہو جائے گی، کیوں؟ کہتے ہیں لانہا عبادت، اس لیے کیونکہ زکوٰۃ یہ عبادت ہے، لابد لہا من الاختیار، اس میں ضروری ہے اختیار کا ہونا، والمقصود منہا، اور اس کے لیے جو مقصود ہے الادا، وہ ادا مقصود ہے، دون المال نہ کہ مال، فہی تساوی الصلاۃ والصوم فی البطلانی، تو یہ زکوٰۃ برابر ہو گئی نماز اور روزے کے باطل ہونے میں، جیسے موت کے بعد نماز اور روزہ نہیں ہو سکتا مرنے والے کی طرف سے، اسی طرح زکوٰۃ بھی نہیں ہو سکتی، وَإِنَّمَا يَبْقَى عَلَيْهِ الْمَعْصَمُ، اور اس پر گناہ باقی رہے گا، معصم گناہ بھائی، یعنی اب آخرت کی طرف منتقل ہو گیا، اب اس کی طرف سے زکوٰۃ ادا نہیں کی جا سکتی، تو وَإِنَّمَا يَبْقَى عَلَيْهِ الْمَعْصَمُ لَا غَيْرُ، اس پر صرف گناہ باقی رہے گا نہ کہ کوئی اور چیز، فَإِن شَاءَ اللَّهُ عَفَا عَنْهُ بِفَضْلِهِ وَكَرَمِهِ، پس اگر اللہ نے چاہا تو اس کو معاف فرما دیں گے اپنے فضل اور کرم سے، وَإِن شَاءَ عَذَّبَهُ بِعَدْلِهِ وَحِکْمَتِهِ، اور اگر چاہیں گے تو اس کو عذاب دیں گے اپنی عدل اور حکمت سے، وَهَذَا هُوَ حَالُ حَقِّ اللَّهِ تَعَالَى، اور یہ حال ہے کس کا؟ اللہ کے حق کا. تو یاد رکھیے موت سے جو حق اللہ ہیں وہ سارے ساقط ہو جاتے ہیں، حق اللہ کیا ہو جاتے ہیں؟ ساقط، اور آخرت کی طرف حکم منتقل ہو جاتا ہے اور وہ گناہگار ہوگا. وَأَمَّا حَقُّ الْعِبَادِ، اور باقی حقوق العباد جو ہیں، فَلَا يَقْلُو إِمَّا أَن يَكُونَ حَقًّا لِلْغَيْرِ عَلَيْهِ أَوْ حَقًّا لَهُ عَلَى الْغَيْرِ، تو پس وہ خالی نہیں ہے، یا تو ایسا حق ہوگا جو غیر کا ہوگا اس پر مرنے والے پر، اور حَقًّا لَهُ عَلَى الْغَيْرِ، یا اس کا حق ہوگا غیر پر. بھائی مرنے والے پر جو حقوق ہیں وہ یا تو حقوق اللہ کی قبیل سے ہوں گے یا حقوق العباد، حقوق اللہ تو بتلا دیا مرتے ہی ساقط ہو جاتے ہیں، اور حقوق العباد جو ہیں وہ دو قسم کے ہو سکتے ہیں، یا تو اس کا حق ہے جو غیر سے اس نے لینا ہے، یا غیر کا حق ہے جو اس سے اس نے وصول کرنا ہے. تو کہتے ہیں وَأَشَارَ إِلَى الْأَوَّلِ بِقَوْلِهِ، اور اشارہ کیا پہلی قسم کی طرف اپنے اس قول کے ساتھ. پہلی قسم کون سی؟ جو غیر کا حق ہے اس پر، جو غیر کا حق ہے اس پر. کہتے ہیں وَمَا شُرِعَ عَلَيْهِ لِحَاجَتِ غَيْرِهِ، اور وہ حکم جو مشروع ہوا ہے اس پر، لِحَاجَتِ غَيْرِهِ، غیر کی حاجت کے لیے، کیونکہ وہ اس کا حق ہے. فَإِنْ كَانَ حَقًّا مُتَعَلِّقًا بِالْعَيْنِ، پھر یاد رکھیے غیر کا حق اگر اس پر ہے تو غیر کا حق کسی متعین چیز کے اندر ہوگا یا اس کے ذمے میں ہوگا. متعین چیز کے اندر کسی کا حق ہو، مثلا اس نے ایک آدمی کو اپنی گاڑی بیچی، اس کے ساتھ عقد کر لیا ہے، لیکن ابھی گاڑی اس کے حوالے نہیں کی، گاڑی اس کے، تو دیکھو اس مشتری کا حق متعلق ہے اس عین گاڑی کے ساتھ، لہذا یہ گاڑی اس کو دے دی جائے گی کیونکہ یہ اس کا حق ہے. یہ ترکے میں سرے سے داخل ہی نہیں ہوگی، بھائی جو عین ہوتی ہے وہ ترکے میں داخل ہی نہیں ہوگی. یا اسی طرح
یا کسی نے اس کے پاس امانت رکھوائی تھی وہ امانت اس کے پاس موجود ہے تو یہ اس امانت رکھوانے والے کا حق ہے، یہ ترکے میں داخل نہیں، یہ اسی طرح اس کو دے دی جائے گی۔ یا اسی طرح کسی کے پاس اس نے کوئی چیز رہن رکھوائی تھی تو اس رہن کے ساتھ کس کا حق متعلق ہے؟ مرتہن کا۔ راہن تو یہ مرنے والا جو تھا، اس نے کوئی چیز رکھوائی تو مرتہن کا حق اس عین کے ساتھ متعلق ہے۔ یا کسی کے ساتھ اس نے اجارے کا عقد کیا کہ یہ گاڑی میں آپ کو یا یہ گھر میں آپ کو دیتا ہوں ایک ماہ کے لیے اتنے کرایہ پر، تو اس مستاجر جو کرایہ پر لینے والا ہے اس کا حق اس مستاجر یعنی اس گھر کے ساتھ عین گھر کے ساتھ متعلق ہے۔ تو لہذا جب تک وہ عین باقی ہے وہ دوسرے کا حق بھی باقی ہے، عین ہی ختم ہوئی پھر تو الگ بات ہے، تو جب تک وہ عین باقی ہے دوسرے کا حق بھی باقی ہے۔ اور دوسری صورت ہے کہ اس کے ذمے میں ہو کوئی چیز، اس کی تفصیل آگے آ رہی ہے۟ کہتے ہیں فَإِنْ كَانَ حَقًّا مُتَعَلِّقًا بِالْعَيْنِ، پس اگر وہ ایسا حق ہے جس کا تعلق عین کے ساتھ ہے، يَبْقَى بِبَقَائِهِ، تو وہ حق باقی رہے گا بِبَقَائِهِ اس عین کے باقی رہنے سے، کل مرہونی، جیسے مرہون جو ہے يَتَعَلَّقُ بِهِ حَقُّ الْمُرْتَهِنِ، اس کے ساتھ مرتہن کا حق متعلق ہے، والمستاجر يتعلق به حق المستاجر، مستاجر وہ چیز جو کرایہ پر دی گئی ہے اس کے ساتھ متعلق ہے حق مستاجر کا جو کرایہ پر لینے والا ہے، والمبیع والمستاجر، اس کا عطف مرہون پر ہے، مجرور پڑھیے بھائی، والمبیع اس کا بھی اسی پر عطف ہے، والمبیع يتعلق به حق المشتری، اور مبیعات جس کے ساتھ مشتری کا حق متعلق ہے، والودیعۃ التي يتعلق بها حق المودع، اور وہ ودیعات جس کے ساتھ مودع امانت رکھوانے والے کا حق متعلق ہے، فإن هذه الأعيان يأخذها صاحب الحق أولا، پس یہ جو اعیان ہیں ان کو وہ صاحب حق لے لے گا، اولا ابتدا سے ہی، من غیر ان تدخل فی ترکتی، بغیر اس کے کہ وہ کس میں داخل ہوں، اس کے ترکے میں، یہ داخل ہی نہیں ہوں گے ترکے میں، بغیر اس کے کہ وہ ترکے میں داخل ہو، وتقسم علی الغرماء او الوراثۃ، اور اس کو تقسیم کیا جائے ارثاہوں میں اور وارثوں میں، یہ ترکے میں داخل ہی نہیں ہوگا، اس کو وارثوں اور ارثاہوں میں تقسیم ہی نہیں کیا جائے گا۔ وَإِنْ كَانَ دَيْنًا، اور اگر وہ حق کیا تھا؟ دین تھا، لَمْ يَبْقَ بِمُجَرَّدِ الذِّمَّةِ، تو وہ صرف ذمے کے ساتھ باقی نہیں رہے گا، صرف ذمے کے ساتھ باقی، بھئی آپ نے پڑھا تھا ذمہ کس کو کہتے ہیں؟ وہ وصف جس کی وجہ سے انسان میں اہلیت پیدا ہوتی ہے، کسی شخص میں اہلیت پیدا ہوتی ہے، مالہو اور مالکی، وہ مالہو اور مالے کا اہل بن جاتا ہے، تو وہ یہ وہ وصف ہے بھائی۔ اب مر جب انسان پیدا ہوا تو اس کا ذمہ ہے، موجود ہے، اور جب مر گیا تو یاد رکھیے اس کا ذمہ ضعیف ہو گیا، ذمہ کیا ہو گیا؟ ضعیف ہو گیا۔ تو اب وہ جو دین ہے صرف ذمے کی وجہ سے باقی نہیں رہ سکتا، وہ دین بھی ساقط ہو جائے گا، وہ بھی آخرت کی طرح منتقل ہو جائے گا، وہ دین صرف ذمہ رہا اس مرنے والے کا، مال اس نے کچھ چھوڑا ہی نہیں، کوئی ضامن چھوڑا ہی نہیں، تو صرف ذمے کی وجہ سے اب یہ دین اس پر باقی نہیں رہے گا، کس طرف منتقل ہو جائے گا؟ آخرت کی طرف۔ ہاں اگر ذمے کے ساتھ کوئی ایسی چیز مل گئی جو اس کو قوی کر دے، مرنے والے کا ذمہ ضعیف ہو گیا، اس کے ذمے کے ساتھ کوئی ایسی چیز مل گئی جس سے ذمہ قوی ہو جایا کرتا ہے، اور وہ کیا چیز؟ مثلا مال چھوڑ دیا اس نے، کیا چھوڑا؟ مال چھوڑا ہے، اب قرضہ ختم نہیں ہوگا۔ پہلی صورت کون سی میں ذکر کر رہا تھا؟ مال چھوڑا ہی نہیں اس نے، سرے سے بالکل مفلس ہے، کوئی ضامن بھی نہیں چھوڑا، تو اس صورت میں وہ قرض کس کی طرح منتقل ہوا؟ آخرت کی طرح۔ لیکن اگر اس نے مال چھوڑا تو مال کی وجہ سے ذمے کو قوت حاصل ہو جائے گی، جب ذمے کو قوت حاصل ہو گئی اب وہ قرض آخرت کی طرف منتقل ابھی نہیں، اس پر ابھی بھی باقی ہے، لہذا اب اس کے مال میں سے وہ قرض ادا کریں گے۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟
یا اس نے مال تو نہیں چھوڑا لیکن ذمے کو قوی کرنے والی ایک اور چیز چھوڑی، اور وہ کیا؟ ضامن، ایک شخص تھا جس نے زندگی میں اس کی طرف سے ضمانت دی تھی قرضاہوں کو کہ یہ مرنے والا جو تھا اس کے بارے میں اس نے کہا تھا کہ یہ تمہارا قرضہ ادا کرے گا، اگر اس نے ادا نہ کیا تو مجھ سے بھی آ کر مطالبہ کر سکتے ہو. تو یہ جو ضامن تھا اگر یہ اس نے زندگی میں بنایا تھا اور یہ چھوڑ دیا تو اس کی وجہ سے بھی اس مرنے والے کا ذمہ کیا ہو جائے گا؟ قوی ہو جائے گا. اب بھی وہ دین باقی ہے. دین کیا ہے؟ باقی ہے. اب اس سے جا کر مطالبہ کیا جائے گا. مسئلہ سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی ہے وہ ان کانا دینن، اور اگر وہ حق جو تھا غیر کا وہ دین تھا، عین نہیں بلکہ دین تھا، تو لم یبق من مجرد ذمتی، تو وہ صرف ذمے کی اس وجہ سے باقی نہیں رہے گا. حتی یضم الیہا ای الی ذمتی مال، یہاں تک کہ ملا دیا جائے اس کے ساتھ، یعنی ذمہ کے ساتھ کیا ملا دیا جائے؟ مال کو، جسے یہ ذمہ قوی ہو جائے گا. او ما، یا اس چیز کو، یؤکد بہ ذمم، جس کے ذریعے پکا کیا جاتا ہے، پختہ کیا جاتا ہے ذموں کو. بھائی اس چیز کو ساتھ ملا دیا جائے جس کے ساتھ ذموں کو پختہ اور مضبوط کیا جاتا ہے، بھائی وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ ذمۃ الکفیل، اور وہ کفیل یعنی ضامن کا ذمہ ہے. یعنی مالم یترک مالا او کفیلا من حضورہ لا یبقا دینہ فی الدنیا، یعنی جب تک وہ مال نہ چھوڑے مرنے والا، او کفیلا یا ضامن نہ چھوڑے، من حضورہ اپنی موجودگی میں، یعنی اپنی زندگی میں ہی. زندگی میں کوئی ضامن ہے تو پھر ٹھیک ہے، مرنے کے بعد تو اس کی طرف سے ضامن بنتا ہے، یاد رکھیے اس کا ضامن بننا ہی صحیح نہیں. تو یا ایسا یعنی جب تک وہ کوئی مال نہ چھوڑے یا کوئی کفیل نہ چھوڑے اپنی موجودگی میں، یعنی زندگی میں ہی، لا یبقا دینہ فی الدنیا، تو پھر اس کا دین باقی نہیں رہے گا دنیا میں. ہاں مال چھوڑا یا کفیل چھوڑا تو پھر اس کا دین باقی رہے گا. تو اگر مال یا کفیل نہ چھوڑا اس نے تو اس کا دین دنیا میں باقی نہیں رہے گا. فلا یطالبہ من اولادہ، پس یہ صاحب دین مطالبہ نہیں کر سکتا دین کا اس کی اولاد سے. وانما یاخذہ فی الاخرہ، اور یہ اس کو لے گا آخرت میں. اگر اس نے نہ مال چھوڑا نہ اس نے کوئی ضامن چھوڑا تو دین رہا کہ ختم ہو گیا، آخرت کی طرح منتقل ہو گیا؟ لہذا جب آخرت کی طرح منتقل ہوا تو یہ صاحب دین مطالبہ نہیں کر سکتا دین کا اس کی اولاد سے. اور یہ کب لے گا صاحب دین اپنے دین کو؟ آخرت میں لے گا. ولہذا یاد رکھیے، کسی کے پیسے کسی پر ہوں، بہت بہت سخت آخرت میں اس کی سزا. اور لہذا کوشش کیجئے کبھی بھی کسی کی کوئی چیز آپ کے ذمے ہو، اول وقت میں فوراً ادا کیجئے. موت کا کوئی پتہ نہیں کس وقت آ جائے، ایک روپیہ کسی کا اپنے ذمے باقی نہ رہنے دیں، چاہے اسے یاد ہو یاد نہ ہو، بھائی آپ خود پہنچا دیں. اگر یاد پہنچا نہیں سکتے کہ کسی شخص کے پیسے آپ کے ذمے تھے اور اب پتہ ہی نہیں وہ ہے کدھر کہاں ہے، تو پھر اس کی طرف سے صدقہ کر دیجئے. بھائی سمجھ میں آیا؟ یہ اتنی سخت چیز ہے، اس سے اندازہ لگائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ پڑھاتے ہوئے پوچھا کرتے تھے کہ اس پر کوئی دین تو نہیں ہے، اگر دین ہوتا تو آپ نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیتے اور صحابہ سے فرماتے تم پڑھ لو اس پر نماز جنازہ. تو یہ اتنا سخت ہے بھائی، اندازہ لگائیے، اندازہ لگائیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت کا اندازہ امت کی خاطر، امت پر ان کی کتنی شفقت تھی، لیکن پھر بھی جب دین کی بات آتی تھی وہ نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کر رہے ہیں. اسی سے اندازہ لگا لیجئے اس کی شدت کا. بھائی اللہ ہم سب کو، سب کے کوئی بھی دین وغیرہ ہم پر ہو، احسن طریقے سے ہمیں ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. بھائی ولہذا، اور اسی وجہ سے، کس وجہ سے؟ حاضر کا اشارہ کس کی طرف ہے؟ بتلا رہے ہیں اجل انہ لم یبق فی ذمتہ دین، اس وجہ سے کہ باقی نہیں رہتا میت کے ذمہ میں دین. قال ابو حنیفہ، امام صاحب فرماتے ہیں ان الکفالت بالدین عن المیت المفلس لا تصح، کہ ضمانت دینا دین کی مفلس مرنے والے کی طرف سے لا تصح، یہ صحیح. ایک شخص بالکل مفلس مرا ہے اور دین تھا تو بتلا دیا
کہ ذمہ ضعیف ہوا اس پر دین باقی رہ ہی نہیں سکتا، لہذا کس کی طرح منتقل ہوا؟ آخر. لہذا امام صاحب فرماتے ہیں کہ دین جب اس کے ذمہ باقی نہیں رہ سکتا تو کفالت بھی صحیح نہیں ہے دین پر مرنے مفلس مرنے والے کی طرف سے. اذا لم يبق له كفيل في حاله الحياه، جب باقی نہ رہو اس کا کوئی ضامن حالت حیات میں، زندگی کی حالت میں کوئی کفیل باقی نہ ہو تو مرنے کے بعد پھر کوئی کفالت نہیں کر سکتا. لیان الکفال، بھائی کیوں نہیں کر سکتا؟ کہتے ہیں بھائی دیکھیے آگے بتلا رہے ہیں کہ کفالت کس کو کہتے ہیں؟ کفالت کہتے ہی ضم ذمت الى ذمت، ذمے کو ملانا دوسرے ذمے کے ساتھ، یعنی کفیل کا اپنے ذمے کو اصیل کے ذمہ کے ساتھ ملا دینا، تو یہ ہے کفالت. اور مرنے کے بعد تو اس شخص کا ذمہ ضعیف ہو گیا، اس کا تو کوئی اعتبار ہی نہیں ہے، لہذا یہاں ضم ذمت الى ذمت ہو ہی نہیں سکتا، تو پھر کفیل بننے کا کیا معنی؟ کفیل تو کہتے، کفالت تو کہتے ہی کس چیز کو تھے؟ ضم ذمت الى ذمت، وہ ہو ہی نہیں سکتا یہاں پر بھائی. لِأَنَّ الْكَفَالَةَ هِيَ ضَمُّ الذِّمَّةِ إِلَى الذِّمَّةِ، اسی کی کہ کفالت جو ہے یہ ملانا ہے ذمے کو، ایک ذمے کو دوسرے ذمے کے ساتھ. کس کے ذمے کو کس کے ساتھ ملانا؟ کفیل کے ذمے کو ملانا اصیل کے، جس پر اصلاً قرض تھا اس کو کیا کہتے ہیں؟ اصیل. اور جو ضمانت دینے والا ہے وہ ہے کفیل، تو کفیل نے اپنے ذمے کو کس کے ذمے کے ساتھ ملا دیا؟ اصیل کے ساتھ. فَإِذَا لَمْ تَبْقَ لِلْمَيِّتِ ذِمَّةٌ مُعْتَبَرَةٌ، پس جب میت کے لیے کوئی معتبر ذمہ باقی نہ رہا، ذمہ تو ہے میں نے بتلایا لیکن کس قسم کا ذمہ ہے؟ ضعیف ہے، اس کا کوئی اکیلے اعتبار نہیں، پس جب میت کا کوئی ذمہ ایسا باقی نہ رہا جو معتبر ہو، فَكَيْفَ تُضَمُّ ذِمَّةُ الْكَفِيلِ إِلَيْهِ، پس تو کیسے ملایا جائے گا کفیل کا ذمہ اس کے طرف؟ بخلاف ما اذا كان له مال او كفيل من حالة الحياة، بخلاف اس کے کہ جب اس کا کوئی مال ہو مرنے والے کا، یا اس کا کوئی ضامن ہو حالت حیات میں یعنی زندگی میں ہی، فإن ذمته كاملة، بس اب اس کا ذمہ کیا ہے؟ کامل ہے. فتصح الكفالة منه حينئذ، تو اس وقت اس کی طرف سے ضمانت صحیح ہے. وبخلاف ما اذا تبرع بقضاء دينه انسان بدون الكفاله، ہاں کوئی شخص بغیر کفالت کے ویسے اس کی طرف سے قرضہ دینا چاہتا ہے، مرنے والا مرا، اس نے کوئی مال نہیں چھوڑا، کوئی ضامن نہیں چھوڑا، اب کوئی اس کا کفیل بن سکتا ہے؟ کوئی کفیل نہیں، کفیل تو نہیں بن سکتا، ہاں کوئی ویسے اپنی طرف سے اس کا قرضہ ادا کرنا چاہے تو ادا کر سکتا ہے، قرضہ ادا کرنا چاہے، لیکن کفیل نہیں بن سکتا، کیونکہ کفیل کہتے ہیں ضم ذمت الى ذمت. یہ معنی ہے بخلاف ما اذا تبرع بقضاء دینہ انسان، بخلاف اس کے کہ تبرع کیا یعنی اپنی طرف سے دیا، تبرع کس کو کہتے ہیں؟ وہ چیز جو انسان پر واجب نہ ہو گئی اس کو وہ دینا، تو وہ تبرع کیا کہ اس کے قرضے کی ادائیگی کا انسان کسی انسان نے تبرع کیا، اس مرنے والے کے قرضے کی قضاء کا یعنی ادا کا، اس کی ادائیگی کا تبرع کیا کسی انسان نے، بدون الکفالت بغیر کفالت کے، فإنه صحیح، تو یہ صحیح ہے. وقالا، اور صاحبین فرماتے ہیں، یہ تو امام صاحب کا مذہب اوپر بیان ہوا، صاحبین فرماتے ہیں تصح الکفالت عن المیت المفلس، کہتے ہیں مفلس مرنے میت کی طرف سے بھی کفالت صحیح ہے. لأن الموت لم يشرع مبرئا للدين، اس لیے کیونکہ موت جو ہے دین کو دین سے بری کرنے والی ہو کر مشروع نہیں ہوئی، دین جو ہے موت جو ہے دین کو بری کرنے والی ہو کر مشروع نہیں ہوئی، یعنی موت کی وجہ سے دین سے وہ بری نہیں ہوگا، اس کا قرضہ معاف نہیں ہوگا. لأن الموت لم يشرع مبرئا للدين، اس لیے کیونکہ موت مشروع نہیں ہوئی اس حال میں کہ وہ بری کرنے والی ہو دین سے. ولو برئ لما حل الأخذ من المتبرع، اگر وہ بری ہوتا تو جائز نہ ہوتا، حلال نہ ہوتا لینا من المتبرع، متبرع سے. اگر موت کیا ہوتی؟ بری کرنے والی ہوتی، اور وہ شخص کیا ہو جاتا؟ بری ہو جاتا، تو پھر اگر کوئی متبرع اپنی طرف سے دیتا پھر تو وہ اس کا لینا ہی درست نہ ہوتا، لیکن اس کی طرف سے
ادا اور دوسرے کا لینا صحیح معلوم ہوا. موت سے کوئی وہ دین کی وجہ سے بری نہیں ہوا, دین ابھی بھی اس پر ہے. وَلَوْ بَرِئَ لَمَا حَلَّ الْآخُذُ مِنَ الْمُتَبَرِّعِ, اگر وہ بری ہو جاتا تو حلال نہ ہوتا متبرع سے اس دین کو لے لینا. وَلَمَا يُطَالَبُ بِهِ فِي الْآخِرَةِ, اور اس سے پھر مطالبہ بھی نہ ہوتا آخرت میں. اگر موت کی وجہ سے وہ بری ہو جاتا پھر تو آخرت میں بھی اس سے مطالبہ نہ ہوتا. بخلاف العبد المحجور الذي يقر بالدين, بخلاف اس عبد محجور کے جو اقرار کرتا ہے دین کا, جو کس کا اقرار کرتا ہے دین کا اقرار کرتا ہے, اس پر دین ثابت ہو جائے گا. لیکن ادائیگی کب کرے گا؟ آزاد ہونے کے بعد اس کو کما کر دینے پڑیں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں بخلاف العبد المحجور الذي يقر بالدين, بخلاف اس عبد محجور کے جو اقرار کرتا ہے دین کا. ثم تکفل عنه رجل, پھر اس کی طرف سے کفیل ہوا کوئی شخص کوئی مرد. فَإِنَّهُ يَسِحُ, تو یہ کفالہ یہ اس کا کفیل بننا صحیح ہے. وَإِن لَمْ يَكُنِ الْعَبْدُ مُطَالَبًا بِهِ قَبْلَ الْعِتْقِ, اگرچہ غلام جو ہے وہ مطالب بھی نہیں ہے آزاد ہونے سے پہلے, یعنی اس سے مطالبہ نہیں کیا جائے گا آزاد ہونے سے پہلے. لِأَنَّ ذِمَّتَهُ فِي حَقِهِ كَامِلَةٌ, اس لیے کیونکہ اس کا ذمہ اس کے حق میں کامل ہے. لحیات ہی وعقل ہی, اس کے زندگی اور اس کے عقل کی وہ زندگی رکھتا ہے اور وہ عقل رکھتا ہے, لہذا اس کا ذمہ اس کے حق میں کامل ہے. والمطالبہ ثابتۃ ایضا فی الجملۃ, اور مطالبہ بھی ثابت ہے فی الجملۃ مجموعے اعتبار سے. اس تصور اسی کیونکہ یہ تصور کیا جا سکتا ہے ان یصدقہ مولاہ, کہ آقا اس غلام کی کیا کر دے. غلام نے اقرار کیا کس چیز کا؟ دین کا. تو آپ اس سے بھی مطالبہ ہو سکتا ہے اگر آقا کیا کر دے اس کی تصدیق کر دے, تو پھر اس سے ورنہ مطالبہ نہیں ہو سکتا, اس لیے کیونکہ غلام کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں, سارا کچھ کس کا ہے؟ آقا کا. اور فی الحال اس پر دین بھی نہیں آئے گا, کیونکہ فی الحال اگر دین آئے تو اس سے لینا پڑے گا, گویا وہ تو آقا پر ہی آ رہا ہے. ہاں لیکن اس سے مطالبے کا مجموعی اعتبار سے تصور ہو سکتا ہے کہ یہ کہ آقا اس کی تصدیق کر دے, او یعتقہ, یا یہ کہ آقا اس کو آزاد کر دے. فیطالب فی الحال, تو پھر اس سے مطالبہ کیا جائے گا فی الحال ہی. فلما صحت مطالبته صحت الکفالۃ عنہ, بس جب مطالبہ صحیح ہوا تو کفالت بھی اس کی طرف سے, غلام کی طرف سے کفالت بھی صحیح ہوئی. ولکن یؤخذ الکفیل بہ فی الحال, لیکن پکڑا جائے گا وکیل کو ہی فی الحال, یعنی اس مطالبے میں صرف کفیل ہی کو پکڑا جائے گا فی الحال. فی الحال صرف کفیل ہی سے مطالبہ ہوگا, غلام سے مطالبہ ممکن تو ہے. اس کی صورت بتلا دی کس طرح ہو سکتا ہے ممکن, کہ آقا کیا کر دے تصدیق, یا آقا اسے کیا کر دے آزاد. تو آزاد کرتے وہ تو اب فوراً اسے کیا کیا جا سکتا ہے مطالبہ, تو مطالبہ ممکن ہے. جب مطالبہ ممکن ہے تو اس کی طرف سے کفالت بھی صحیح, لیکن فی الحال مطالبہ کیا کس سے جائے گا؟ کفیل سے کیا جائے گا, غلام سے نہیں. تو کہتے ہیں ولکن یؤخذ الکفیل بہ فی الحال, لیکن پکڑا جائے گا کفیل کو ہی اس مطالبے میں فی الحال. وان کان الاصل وهو العبد المحجور غیر مطالب فی الحال, اور اگرچہ وہ جو اصیل ہے, اگرچہ اصیل جو ہے وہ العبد المحجور, وہ عبد محجور جو ہے غیر مطالب بہ فی الحال, یہ کیا ہے؟ یہ اصیل جو ہے غیر مطالب بھی ہے فی الحال, یعنی فی الحال اس سے مطالبہ. کہتے ہیں کفیل سے مطالبہ کیا جائے گا فی الحال, اگرچہ اصیل سے مطالبہ نہیں کیا جا سکتا فی الحال. لوجود المانع فی حقہ, بوجہ مانع کے پائے جانے کے اس غلام کے حق میں. وزوالہ فی حق الکفیل, اور کفیل کے حق میں اس مانع کے
زائل ہو جانے, اس کے حق میں تو مانے نہیں, وہ تو غلام نہیں, لہذا اس سے مطالبہ ہو سکتا ہے, غلام سے مطالبہ نہیں ہو سکتا کیونکہ اس کے حق میں مانے موجود ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بتلایا کہ میت جو ہے اگر اس نے کوئی مال نہ چھوڑا تو اس کی طرف سے کفالت صحیح نہیں, نہ اس زندگی میں جب کفیل نہیں چھوڑا تو مرنے کے بعد ہی اس کی طرف سے کفالت صحیح, لیکن عبد مہجور کی طرف سے کفالت صحیح ہے بھائی, کیونکہ اس کا ذمہ صحیح ہے, وہ زندہ ہے, عقل رکھتا ہے, اور اس سے مطالبہ بھی ہو سکتا ہے, مطالبے کی بھی امکان ہے, کس طرح کہ آقا اس کی تصدیق کر دے یا آقا اسے آزاد کر دے, تو مجموعی اعتبار سے مطالبے کے بھی یا امکان موجود ہے, جب امکان مطالبہ کا بھی امکان موجود, اس کا ذمہ بھی موجود, تو لہذا اس کی طرف سے کفالت بھی صحیح ہے اور کفیل سے پھر مطالبہ کیا جائے گا. اگرچہ اصیل جو ہے اس سے فی الحال مطالبہ نہیں ہو سکتا, لیکن پھر بھی کیا کفیل سے مطالبہ ہوگا؟ اصیل سے کیوں نہیں مطالبہ ہو سکتا؟ کیونکہ اس کے حق میں مانع موجود ہے, وہ غلام ہے. ہاں کفیل کے حق میں مانع موجود نہیں, وہ غلام نہیں. وَأَشَارَ إِلَى الثَّانِي بِقَوْلِهِ, اور اشارہ کیا دوسرے کی طرف اپنے اس قول کے ساتھ, وَإِنْ كَانَ حَقًّا لَهُ, اور اگر وہ چیز جو مشروع ہوئی ہے وہ اگر وہ اس کا حق ہے, اس کا پیچھے بتایا تھا کہ وہ چیز جو مشروع ہوئی ہے غیر کی حاجت کے لیے, وہ یا تو کس کا حق ہوگا؟ نہیں, وہ چیز پیچھے بتلایا تھا وما شرع علیہ لحاجت غیرہ, اور وہ چیز جو میت پر مشروع ہوئی ہے غیر کی حاجت کے لیے, یعنی کہ غیر کے حق کے طور پر اس پر مشروع ہوئی, تو اس میں غیر پر غیر کا حق تھا, کس پر؟ مرنے والے پر غیر کا حق کس پر؟ اور اس میں دو صورتیں تھیں, یا عین ہوگا یا دین. آپ دوسری صورت ذکر کر رہے ہیں, اور وہ جو مشروع ہے اس کے حق کے طور پر, یعنی مرنے والے کے حق کے طور پر جو چیز جو حکام مشروع ہے بھائی, اب اس کا بیان آیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ ان کا نا حق کن لہو, اور اگر وہ اس کا حق ہو, ایل مشروع ہو, یعنی کہ وہ مشروع حق کن لل میت, وہ میت کا حق ہو, بقی لہو, تو وہ حق باقی رہے گا اس کے لیے, ما تقضا به الحاجت, تو باقی رہے گا اس مرنے والے کے لیے ما وہ چیز, تقضا به الحاجت, جس کے ذریعے اس کی حاجت پوری ہو گئی, جس کے ذریعے بھائی غیر کا حق ہو اگر مرنے والے پر, وہ بیان ہو چکا, اور اگر وہ مشروع جو ہے وہ میت مرنے والے کا حق ہے, تو وہ مرنے والے کا حق باقی رہے گا, وہ اس چیز اس کے لیے باقی رہے گی جس سے اس کی حاجت پوری کی جائے, اس کی حاجت پوری کی جائے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ معنی ہے وَإِن كَانَ حَقًّا لَهُ بَقِيَ لَهُ مَا تُقْضَى بِهِ الْحَاجَةُ, کہ اگر وہ مشروع اس کا حق ہے مرنے والے کا, تو وہ اس کے لیے تو وہ باقی رہے گا اس کے لیے, باقی رہے گی اس کے لیے وہ چیز جس سے اس کی حاجت پوری ہو. وَلِذَٰلِكَ, اور اسی وجہ سے, قُدِّمَ تَجْهِيزُهُ, اس کی تجہیز کو مقدم کیا گیا, کفن دفن کو کیا کیا گیا, مرنے والے کے مال میں سے سب سے پہلے کیا کیا جاتا ہے؟ کفن دفن کا بندوبست, اس کے بعد قرضوں کی ادائیگی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا جو اس کی حاجت, جس سے وہ حاجت, وہ جو مرنے والے کی حاجت ہے, تو اس سے اس کی حاجت پوری کی جائے گی, وہ اس کا حق باقی رہے گا. ولذلك قدم تجهيزه, اور اسی وجہ سے اس مرنے والے کی کفن دفن کو جو ہے اس کو مقدم کیا گیا, لأن حاجته الى التجهيز اقوى من جميع الحوائج, اس لیے کیونکہ اس مرنے والے کی حاجت کفن دفن کی طرح وہ سب سے قوی ہے باقی تمام حاجتوں سے. ثم ديونه, پھر اس کے ديون, اس کے قرضے ہیں, لِأَنَّ الْحَاجَةَ إِلَيْهَا, اس لیے کیونکہ ان قرضوں کی طرف حاجت جو ہے
امسو لابراز ذمتی، اس کی زیادہ ضرورت ہے اس کے ذمے کو بری کرنے کے لیے. عربی میں کہتے ہیں مست الیہ الحاجت، اس کو حاجت پیش آئی. کیا کہتے ہیں؟ مست الیہ الحاجت، اس کو حاجت پیش آئی. تو یہی یہاں امس کا لفظ آیا، لان الحاجت الیہا، کیونکہ ان قرضوں کی طرف جو حاجت ہے امسو، وہ زیادہ پیش ہے، زیادہ ضروری ہے، لابراء ذمته، اس کے ذمے کو بری کرنے کے لیے. بخلاف الوصیتی، بخلاف کس کے؟ وصیت کے. فانها تبرع، کیونکہ وصیت تو تبرع ہے، اپنی طرف سے دے رہا ہے مال. ولذلك قدم تجهیزه، یاد رکھیے یہ متن ہے بھائی، یہ متن ہے بھائی. ولذلك قدم تجهیزه ثم ديونه، پھر اس کے قرضوں کو مقدم کیا جائے گا. ثم وصاياه من ثلثه، پھر اس کی جو وصیتیں ہیں اس کے ثلث مال میں سے. لان الحاجت الیہا اقوى من حق الورثه، اس لیے کیونکہ اس کی طرف جو حاجت ہے وہ زیادہ قوی ہے وارثوں کے حق کے مقابلے میں. والثلثان حقهم فقط، اور ان کا حق صرف ثلثان، دو تہائی ہے بھائی. ثم وجب الميراث بطريق الخلافة عنه نظرا له، پھر میراث جو ہے واجب ہوگی، بطريق الخلافة، کس طریقے پر؟ خلافت کے طریقے پر. عنه، اس سے، اس مرنے والے سے خلافت کے طریقے پر میراث ثابت ہوگی. سب سے پہلے کیا کیا جائے گا بھائی؟ کفن دفن. پھر کیا کیا جائے گا بھائی؟ یہ ساری اس کی حاجات ہیں، ساری اس کی ضرورتیں ہیں. بتلایا کہ مرنے کے بعد اگر اس کے اپنے حقوق ہیں تو وہ باقی رہیں گی، وہ چیزیں جن سے ان کا حق ادا ہو. اور پہلی چیز کیا ہے پھر؟ کفن دفن بھائی. پھر اس کے بعد اس کے قرضے، اس کی حاجت ہے اس کو. پھر اس کی وصیتیں، کیونکہ اس کی بھی حاجت ہے اس کو. ثم وجب المیراث، پھر اس کے بعد میراث ثابت ہوگی، بطریق الخلافت عنہ، اس کی طرف سے خلافت اور نائب ہونے کے طریقے پر. نظرن لہو، اس پر شفقت کے اعتبار سے. نظرن لہو، اس پر شفقت کے اعتبار سے. لئن روحه يتشفى بغنائهم، اس لیے کیونکہ مرنے والے کی روح جو ہے، يتشفى، اس کو تشفی ہوگی، اس کو خوشی ہوگی، سکون ہوگا، بغنائهم، وارثوں کے مالدار ہونے سے. وارثوں کے لیے مال چھوڑ کر مرے گا تو اس کو بھی کیا ہوگی؟ تسلی ہوگی. ولعلهم يوفقون بسبب حسن المعاش للدعاء والصدقه له، اور شاید کہ ان کو بھی توفیق دے دی جائے. کن کو؟ وارثوں کو. بسبب حسن المعاش، بوجہ اچھے حسن گزر بسر کے. اس نے کیا کیا تھا ان کے لیے، مرنے والے نے ان کے لیے اچھے گزر بسر کا انتظام سبب کیا تھا. تو ہاں، وہ گزر بسر کا انتظام کر دیا، جو مال چھوڑ مرا تو ان کے لیے اچھے گزر بسر کا. تو ولعلہم یوفقون، شاید ان کو بھی توفیق دے دی جائے، بسبب حسن المعاش، اچھے گزر بسر کی وجہ سے. لدعاء، کس چیز کی توفیق مل جائے ان کو؟ دعا کرنے کی. وصدقتی، اور صدقہ کرنے کی. لہو، کس کے لیے؟ اس مرنے والے کے لیے. تو دیکھو اس کی بھی اس کو حاجت ہے. ترتیب سمجھ میں آ گئی بھائی کہ مرنا حاجت کے منافی نہیں، مرنے کے بعد بھی حاجت جو ہوگی وہ باقی رہے گی، اس کو پورا کیا جائے گا. اور اس میں ترتیب بتا دی، سب سے پہلے کفن دفن، اور اس کو سب پر کیوں مقدم کیا؟ وجہ ہر ایک کی ذکر کرتے جا رہے ہیں. سب کفن دفن بھائی، اس کے بعد دیون ہیں بھائی، پھر اس کے بعد اس کی وصیتیں، پھر اس کے بعد میراث وارثوں میں تقسیم ہوگا. اب یہ میراث وارثوں میں کس طرح تقسیم ہوگی، اب اسی کی تفصیل بیان کرنے لگے ہیں جو چوتھے نمبر پر آیا. کہتے ہیں فیصرف الی من یتصل به نسبا، پس اس کو خرچ کیا جائے گا، اس میراث کو جو بچ گئی،
الى من اس شخص کی طرف یتصل بہ جو ملا ہوا ہے مرنے والے کے ساتھ نصباً باعتبار نصب کے نصب سے مراد ہے قرابتاً یعنی کہ قرابت کے کیونکہ یہاں وارث جو ہیں صرف نسبی رشتہ دار نہیں بنتے بھائی بلکہ غیر نسبی جو ہیں ذوی الارحام ان کا بھی وراثت میں حصہ ہے اگر نسبی رشتہ داروں میں سے کوئی نہ ہو مرنے والے کے اوپر کی طرف اصول میں باپ دادوں میں کوئی نہیں نیچے فروع میں اولاد میں کوئی نہیں تو اور پتہ ہی نہیں پیچھے اوپر تک سلسلے کا پتہ ہی نہیں ہے تو پھر اس کے علاوہ اور جو ذوی الارحام ہیں جن سے نسبی رشتہ نہیں یعنی ماں وغیرہ کے واسطے سے رشتہ ہے نسب تو کس کی طرف سے چلتا ہے باپ کی طرف تو جن سے نسبی رشتہ نہیں یعنی خالہ ماموں وغیرہ جن سے ماں کے ذریعے یا نانا کے واسطے سے یا نانی وغیرہ کے ذریعے تو وہ پھر ذوی الارحام میں آ گئے تو ان کا بھی حصہ ہے لیکن جب نسبی رشتہ دار نہ ہو بھائی تو اسی لیے نسبن کا معنی کیا کیا شارح نے ائی قرابتن تاکہ سب اس میں داخل ہو جائیں تو کہتے ہیں خرچ کیا جائے اس کا اس مال کو ان لوگوں کی طرف جو اس مرنے والے کے ساتھ متصل ہیں باعتبار نسب کے یعنی قرابت کے یعنی رشتہ داری کے اور سببن یا متعلق ہیں باعتبار سبب کے اے زوجیتن یعنی زوجیت بیوی ہونے کے اعتبار سے اب بیوی ہے مثلا اس کے نسبی رشتہ کوئی نہیں اس کے ساتھ اس کے ساتھ تعلق کون سا ہے سببی ہے بھائی نکاح کی وجہ سے وہ تعلق آیا ہے نسبی رشتہ نہیں ہے بھائی یا اسی طرح عقد موالات کیا ہے کسی سے بھائی یہ بھی سببن میں سببی میں داخل یا یہ کسی کا مرنے والا معتق تھا کسی نے آزاد کیا تھا تو آپ نے پڑھا ہے معتق کے اگر اور رشتہ دار نہ ہو تو اس کی ولا یعنی میراث کس کو ملتی ہے وہ معتق کو ملا کرتی ہے بھائی تو یہ سب سبب کے اندر داخل ہے کیونکہ یہاں نسبی اتصال نہیں ہے بلکہ سببی اتصال ہے کوئی سبب بیچ میں آیا ہے او دینن بلا نسبین او سببین یا اتصال ہو مرنے والے کے ساتھ یا دوبارہ دیکھیے متن پس خرچ کیا جائے گا ان لوگوں کی طرف جن کا اتصال ہے مرنے والے کے ساتھ باعتبار نسب کے یا باعتبار سبب کے یا او دینن یا باعتبار دین کے اتصال ہے بلا نسب او سبب بغیر کسی نسب اور سبب یعنی یہ وہ آخری درجہ ہے یعنی عام مسلمان کہ اگر کوئی بھی رشتہ دار نہیں ہے کوئی بھی معتق نہیں ہے کوئی بھی مولا موالات نہیں ہے تو پھر مال آخر کار پھر کس میں جمع کروایا جائے گا بیت المال اور پھر اس میں عام مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے کاموں میں خرچ کیا جائے گا تو دیکھیے یہاں ان کے ساتھ عام مسلمانوں کے ساتھ جو اتصال ہے وہ نسبی بھی نہیں سببی بھی نہیں بلکہ کون سا ہے دین کے اعتبار سے ہے دینی ہے بھائی یعنی یوزع فی بیت المال یعنی مال کو رکھ دیا جائے گا بیت المال کے اندر تقضا بہ حوائج المسلمین پوری کی جائیں گی اس کے ذریعے مسلمانوں کی ضرورتیں ولہذا اور اس وجہ سے ای ولی ان الموت لا ینافی الحاجات کہ موت جو ہے حاجت کے منافی نہیں بقیت الکتابۃ بعد موت المولا کتابت جو عقد کتابت ہے وہ باقی رہے گا آقا کے مرنے کے بعد بھی وبعد الموت المکاتب عن وفائن اور مکاتب کے مرنے کے بعد بھی عن وفائن جو پورا بدل کتابت چھوڑ کر مرے اتن وفا وہ مال جس سے پورا بدل کتابت ادا ہو سکے تو عقد کتابت ختم نہیں ہوگا اسی وجہ سے کس وجہ سے کہ موت حاجت کے منافی نہیں حاجت جس میں ہوگی وہ ثابت ہو جائے گی جس چیز کی حاجت ہوگی تو لہذا عقد کتابت کی حاجت ہے کس کو مرنے والے مولا کو بھائی تو عقد کتابت باقی رہے گا دیکھیے تفصیل آ رہی ہے تو کہتے ہیں کتابت باقی رہے گی آقا کے مرنے کے بعد بھی وبعد موت المکاتب عن وفا اور وہ مکاتب جو وفا چھوڑ مرا ہے اس کی موت کے بعد بھی وفا یعنی اتنا مال جس سے بدل کتابت ادا ہو سکے فیضا مات المولا وبقی المکاتب حیا پس جب آقا مر جائے اور مکاتب زندہ باقی رہا
یؤدی الکتابۃ الی ورثۃہ، تو وہ کتابت کو ادا کرے گا اس کے وارثوں کو، یعنی بدل کتابت کو ادا کرے گا اس کے وارثوں کو. لاحتیاج المولا الی الولائی، اس لیے کیونکہ آقا جو ہے وہ محتاج ہے ولا کا. وبدل الکتابتی، اور کس کا محتاج ہے؟ بدل کتابت کا. ولا کس کو کہتے ہیں؟ وہ معتق جو مال چھوڑ کر مرتا ہے، میراث بھائی، وہ مال جو وارثوں کو دینے کے بعد جو کس کی طرف منتقل ہو جائے، جو بچ جائے معتق کی طرف منتقل ہو جائے، تو یہ جو مال اس کو ملا یہ وہی مال میراث ہے، لیکن اس کو کہتے کیا ہیں؟ ولا کہتے ہیں. تو وہ آقا محتاج ہے کس کا؟ ولا کا، تاکہ یہ میری طرف سے آزاد ہو جائے. جب آزاد ہو جائے گا تو مرنے کے بعد جو مال ہوگا وہ میں ولا کا مستحق ہوں گا، اور میں تو نہ رہا لیکن میری جگہ پھر کس کو مل جائے گا؟ میرے اولاد وغیرہ کو مل جائے گا. اسی طرح وہ بدلے کتابت کا محتاج ہے. وقضا اذا مات المکاتب عن وفائن، اور اسی طرح جب مر جائے مکاتب عن وفائن ای مال واف لبدل الکتابتی، وفا کا معنی بیان کر رہے ہیں، وہ مال جو پورا ہونے والا ہے کس کے لیے؟ بدلے کتابت کے لیے، یعنی اس کے لیے پورا ہے. تو مکاتب مرا اور اتنا مال چھوڑ گیا جسے پورا بدلے کتابت ادا ہو سکتا ہے. وبقی المولا حیاً، اور آقا زندہ باقی ہے. یؤدی الوفاء ورثۃ المکاتب الی المولا، تو ادا کریں گے وہ وفا، وہ جو مال چھوڑا، توجہ ہے سبق کی طرف، وہ مال جو چھوڑا مکاتب نے پورا پورا، اس کو ادا کریں گے کون؟ ورثۃ المکاتب، مکاتب کے وارث، وہ مال ادا کر دیں گے. الی المولا، کس کو؟ مولا کو دے دیں گے، وہ جو زندہ ہے. لحاجتی ہی الی تحصیل الحریتی، بوجہ مکاتب کو حاجت ہونے کے آزادی کی تحصیل کی، کیونکہ مکاتب کیا چیز حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کو کس چیز کی حاجت ہے؟ آزادی کی حاجت ہے. تو دیکھیے یہاں پر بھی حاجت آ گئی. حتی یکون ما بقی عنہ میراثا لورثته، یہاں تک کہ وہ جو اس سے باقی بچ جائے بطور میراث کے، لورثته، اس کے لیے وارثوں کے لیے ہو. بھائی دیکھیے، اگر مکاتب، توجہ ہے سبق کی طرف، اگر مکاتب بدل کتابت دے دیں گے تو یوں شمار کریں گے، وہ مکاتب مر چکا ہے لیکن یوں سمجھا جائے گا آخری لمحے میں یہ آزاد ہو گیا تھا مرنے سے پہلے، اور جب یہ آزاد مرا ہے تو آزاد شخص کا مال جو ہوتا ہے وہ کس کو ملتا ہے؟ اس کے وارثوں کو. قرضے وغیرہ دینے کے بعد کس کو ملتا ہے؟ وارثوں. تو ہم نے قرضہ جو تھا وہ تو ادا کر دیا، وہ جو بدل کتابت تھا، اب باقی جتنا مال بچا ہوگا وہ کس کو مل جائے گا؟ وارثوں کو مل جائے گا. تو اس لیے وہ مکاتب آزادی کا محتاج ہے، تاکہ وہ آزاد مرے اور اس کا باقی بچ جانے والا مال کس کی طرح منتقل ہو جائے؟ وارثوں کی طرح منتقل ہو جائے. بھائی حتی یکون ما بقی عنہ میراثا لورثته، یہاں تک کہ وہ جو باقی بچا ہو اس سے بطور میراث کے وہ اس کے وارثوں کے لیے ہو جائے. ویعتق اولاده المولودون، اور تاکہ آزاد ہو جائے اس کی وہ اولاد جو پیدا ہو، مثلا مرنے کے بعد اس کی جو دو اولاد پیدا ہو، جو حمل تھا بیوی کے پیٹ میں مکاتب کے مرنے کے بعد، اگر مکاتب کے بدل کتابت ادا ہو جائے گا تو مکاتب آزاد تھا، تو اس کی جو اولاد ہوگی وہ بھی کیا ہوگی؟ آزاد ہوگی. یہ معنی ویعتق اولاده المولودون، اور تاکہ آزاد ہو جائے اس کی اولاد جو پیدا ہو. والمشترون، اور اس کی وہ اولاد جس کو خریدا ہو. فی حال الکتابتی، کتابت کی حالت میں. یاد رکھیے مکاتب وہ اعتاق نہیں کر سکتا، مکاتب آزاد آدمی کی طرح ہے، جا کر خرید و فروخت کرے گا، پیسے اکٹھے کرے گا، بدل کتابت ادا کرے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. تو مکاتب خود مکاتب ہے، لہذا یہ کسی غلاموں کی اس نے تجارت شروع کر دی اور یہ کسی غلام کو آزاد کرنا چاہتا ہے، یہ آزاد نہیں کر سکتا آزاد، کیونکہ یہ مکاتب خود مکاتب ہے، لہذا یہ اعتاق کا اہل نہیں، اس میں اہلیت ہی نہیں ہے آزاد کرنے کی. اور آپ نے پڑھا ہے
کوئی انسان اپنے قریبی رشتے محرم رشتے دار کو خریدے تو اس کا مالک بنتے ہی فوراً وہ اس پر کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. اب اس مکاتب نے اپنے کسی اولاد کو خریدا جو غلام تھی. کس کو خریدا؟ اور ہونا کیا چاہیے؟ اس کو فوراً آزاد. لیکن مکاتب تو اعتاق کا اہل ہی نہیں, تو وہ اس کے اولاد جو ہے جو اس کو اس نے خریدا ہے وہ آزاد نہیں, آزاد تو نہیں ہوگا, لیکن وہ بھی اس کے عقد کتابت میں داخل ہو جائیں گے. بھائی اس میں داخل ہو جائیں گے, اسی کے عقد کتابت میں داخل ہو جائیں گے, کیونکہ یہ اعتاق کا اہل تو نہیں, کیونکہ اعتاق تو کتابت سے بڑھ کر ہے. البتہ یہ اپنے مساوی یعنی کتابت کا اہل تو ہے, مکاتب کو تو بنا سکتا ہے کیونکہ اس نے مال حاصل کرنا ہے, تو یہ کسی کو بھی مکاتب بنا سکتا ہے, کیونکہ کسی کو آگے یہ مکاتب بنائے گا تو وہ اس کو قسطیں دے گا اور یہ قسطیں اس کو ملیں گی تو یہ اپنی ادائیگی کرے گا. تو یہ مکاتب اعتاق کا اہل تو نہیں, البتہ کتابت کا اہل ہے. تو لہٰذا اس کے جو قریبی محرم رشتے دار جن کو خریدا وہ آزاد تو نہیں ہوں گے, البتہ خود بخود کس میں داخل ہو جائیں گے؟ اسی کے عقد کتابت میں داخل ہو جائیں گے. اور جب یہ اپنی پوری ادائیگی کر دے گا تو وہ بھی خود بخود کیا ہو جائیں گے؟ آزاد ہو جائیں گے. اور اگر یہ عاجز آ گیا تو یہ غلام پہلے کی طرح ہو جائے گا, وہ بھی کیا رہیں گے؟ غلام ہی رہیں گے. یہ معنی ہے والمشترون فی حال الکتابتی, اور تاکہ آزاد ہو جائے اس کی وہ اولاد جس کو اس نے خریدا تھا کس حالت میں؟ کتابت کی حالت میں, اس لیے یہ آزادی کا محتاج ہے. وَيَعْتِقُ هُوَ فِي آخِرِ جُزْءٍ مِّنْ أَجْزَاءِ حَيَاتِهِ, اور یہ مکاتب آزاد ہو جائے گا اپنی زندگی کے اجزاء میں سے آخری جز کے اندر, آخری لمحے کے اندر یہ آزاد ہو شمار ہوگا. وَإِنَّمَا قُلْنَا عَنْ وَفَائِن, اور ہم نے کیا کہا؟ عَنْ وَفَائِن, اتنا مال چھوڑ مارا جس سے بدلے کتابت ادا ہو سکے. قید کیوں لگائی؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ اِذَا لَمْ يَتْرُكْ وَفَاءً, اسے کیونکہ اگر اس نے اتنا مال نہ چھوڑا تو لَا يَنْبَغِي لِأَوْلَادِهِ, تو یہ مناسب نہیں اس کی اولاد کے لیے. اَنْ يَكْسِبُوا الْوَفَاءَ وَيُؤَدُّوهُ إِلَى الْمَوْلَى, کہ وہ کمائی کریں اس مال کی وفا کی, وہ اس کو کمائیں اور ادا کریں, کس کو؟ آقا کے حو ادا کریں. یہ پھر ان کے مناسب نہیں, ان کی اولاد وہ یہ نہیں کر سکتی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.